أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عاقبة أمورنا خيرا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا حالات حاضرہ اور امور مسلمین سے متعلق بہت سارے موضوعات ہیں. گزشتہ چند ہفتوں میں جو صورتحال ملک کے اندر پیش آئی ہے اور اسی طرح اسلامی ممالک کے اندر اور اسلامی مختلف مسلمان اقوام کے اندر، ان میں سے جو اہم ہیں ان کی طرف اشارہ لازمی ہے. سب سے پہلے زلزلہ جو پاکستان میں چند روز پہلے آزاد کشمیر اور بعض علاقوں میں پیش آیا ہے، اور جس میں ایک بڑی تعداد پاکستانی شہریوں کی متاثر ہوئے ہیں، کچھ جان بحق ہوئے ہیں اور کچھ زخمی ہیں، اور بڑی تعداد میں مالی نقصان بھی ہوا ہے. تمام مرحومین جو زلزلہ میں جانیں دی ہیں، جنہوں نے ان کے لواحقین اور ان کے اہل خاندان کو تعزیت و تسلیت عرض کرتے ہیں، اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے مغفرت کی دعا کرتے ہیں، اور بعض ماندگان کے لیے صبر کی دعا کرتے ہیں پروردگار کی بارگاہ سے. اور جو زخمی ہیں، مجروحین ہیں، ان کے لیے دعا ہے اللہ تعالیٰ انہیں جلد از جلد شفاء کاملہ عطا فرمائے انشاءاللہ. اور جو لوگ بے گھر ہوئے ہیں اور متاثر ہیں، خداوند تعالیٰ انشاءاللہ تمام مومنین کو ان کے ساتھ تعاون کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ دوبارہ اپنی ویرانیوں کو دور کر کے اور پھر آباد ہو سکے انشاءاللہ. اور اللہ تعالیٰ تمام مومنین کو ان آفات سے محفوظ فرمائے. ملکی حالات پاکستان کے بہت ہی ابتری تک جا پہنچے ہیں مختلف حوالوں سے. سیاسی ناپائیداری بہت بڑھ گئی ہے اور خطرناک علامت تک جا پہنچی ہے. اسی طرح معیشتی بحران بھی اپنی جو سرخ لکیر ہے اس سے آگے گزر چکا ہے، اور پاکستان کے اندر سلامتی پاکستان کی بھی ان مواقع میں سے ہے جہاں پر پاکستان کی سلامتی اور سرحدیں بھی ایسے گویا نشاندہی کر رہی ہیں کہ معمول سے زیادہ خطرات اور مشکلات ان سرحدوں پر ہیں. حکومت نے، موجودہ حکومت نے خود اقتدار سنبھالتے ہی جو روش اختیار کی تھی، غیر سنجیدہ روش اور حکومتی رویے، غیر سنجیدہ رویے اور حکومت کے اندر مملکت داری اور ریاست چلانے کے شعور اور صلاحیت کا جو فقدان محسوس تھا شروع سے، حکومتی فیصلوں نے اور اقدامات نے ایک طرف سے، دوسری طرف سے
مخالفین، سیاسی مخالفین جو اس حکومت کے ہیں، حزب اختلاف، ان کے اقدامات اور عزائم، اور تیسری طرف سے بیرون ملک سے پڑنے والا دباؤ اور سفارتی کمزوری پاکستان کی، اس سب نے مل کر ایک ایسا بھونچال کھڑا کر دیا ہے کہ اب حکومت اس سے نکلنے کے لیے ہاتھ پاؤں مارتی ہے اور مار رہی ہے، لیکن اسے اس اپنے کھودے ہوئے گڑھے سے نکلنے کا راستہ نظر نہیں آ رہا ہے۔ ایسے میں قوم کی تسکین کے لیے ایک کرکٹ سیریز شروع کر دی گئی ہے، سری لنکا کی ٹیم بلا کر، قوم چونکہ کرکٹ باز ہے، انہیں مشغول کرنے کے لیے تاکہ اس ایام میں شاید کوئی اللہ کی طرف سے ان کی مدد آ جائے، یا اللہ کی طرف سے نہ بھی آئے، محمد بن سلمان کی طرف سے آ جائے، ٹرمپ کی طرف سے آ جائے، چند روز کے لیے سرگرمی قوم کو کرکٹ کی فراہم کر دی گئی ہے۔ مختلف پہلوؤں سے یہ مملکت اور جو کچھ اس کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے اور ہوا ہے، وہ پاکستان کی تاریخ میں بے مثال ہے۔ ایسا بحران سابقہ ادوار میں کبھی پیش نہیں آیا، ایسے اس سے ملتے جلتے بحران پیش آئے ہیں اور وہ سنگین بھی تھے، اپنی نوعیت سے بہت ہی تباہ کن تھے، لیکن نقصان بھی انہوں نے پہنچایا۔ کچھ بحران ایسے تھے جنہوں نے ملک توڑ دیا، کچھ بحران ایسے تھے جنہوں نے ملک کے اندر فرقہ واریت شروع کر دی، دہشت گردی کا آغاز کیا، کچھ بحران ایسے تھے جنہوں نے معیشت کو ڈبویا، لیکن اس طرح یکجا سارے بحران ایک ہی دفعہ پیدا ہوں اور پیدا ہو کے وہ ایک طوفان کی شکل اختیار کر لیں، ایک سونامی میں تبدیل ہو جائیں اور جو اپنے اندر سب کچھ غرق کر دے اور تباہ کر دے، اس طرح کی صورتحال پہلے نہیں پیش آئی کبھی بھی۔ سیاسی لحاظ سے زیر حکومت نے سیاسی استحکام کے لیے کوئی قدم نہیں اٹھایا، اور نہ ہی ان کا ہدف تھا پاکستان میں سیاسی استحکام قائم کرنے کے لیے، بلکہ شروع سے ہی سیاسی بحران کی طرف ان کا رجحان تھا اور بھرپور طریقے سے اس کو انہوں نے ایجاد کیا ہے۔ مثلاً انتخابات جیتنے کے بعد، حکومت میں آنے کے بعد، سب سے پہلا کام اپوزیشن کو سرکوب کرنا اور ان کی سرکوبی کے لیے ہر قسم کا حربہ استعمال کرنا اور ملک کے بنیادی مسائل سے توجہ ہٹانا، انہیں نظر انداز کرنا اور ان کے لیے کسی قسم کا اہتمام و اقدام نہ کرنا، یہ ایک طرف سے۔ دوسری طرف سے اس حکومت کو جو اپوزیشن میسر آئی ہے، وہ بھی پاکستان میں شاید پہلے تاریخ میں اتنی کمزور اپوزیشن یا اتنی بے ارادہ اپوزیشن، اتنی مغلوب اپوزیشن کسی دور میں نہیں رہی، حتیٰ مارشل لا کے زمانے میں بھی جو اپوزیشن تھی، مارشل لا کے مخالفین تھے، وہ اتنے دبے ہوئے، اتنے منفعل اور مجبور نہیں تھے جتنے آج کے اپوزیشن ہے۔ چونکہ خود ان کے ہاتھ رنگے ہوئے ہیں، کرپشن میں رنگے ہوئے ہیں، چوریوں میں ان کے ہاتھ آلودہ ہیں اور بہت سارے کرتوت ان کے سب کو پتہ ہیں، چونکہ ایک ہی سسٹم کا حصہ ہیں سارے، وہ اپنی کمزوریوں کی بنیاد پر کچھ کرنے کے قابل نہیں تھے، لہٰذا انہوں نے اس حکومت کے ساتھ ایک طرح سے بڑا تعاون کیا ہے، لیکن حکومتی رویوں نے آہستہ آہستہ اپوزیشن کے اس تعاون کو
مخالفت میں تبدیل کیا ہے، اور آج اس وقت پاکستان میں یہ سنجیدہ گفتگو ہو رہی ہے مختلف حلقوں میں، صحافی حلقوں میں، اسٹیبلشمنٹ میں، اور مختلف گروہوں کے اندر یہ بات ملک کے اندر اور باہر ہو رہی ہے کہ اس حکومت کے اب دن گنے چنے ہیں۔ اپوزیشن میں دو بڑی سیاسی جماعتیں جو زیر عتاب ہیں دونوں، ان کے لیڈرشپ جیل میں ہیں، ان پر مقدمات ہیں، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی، ان کی قیادت زندان میں ہے، جیل میں ہے، اور ان کے اوپر شدید دباؤ ہے۔ لیکن ایک تیسری جماعت جسے بڑی جماعت نہیں سمجھا جاتا تھا، لیکن اس نے حکومت کے لیے شدید مشکلات کھڑی کی اور بہت بڑا دباؤ ملک کے اندر حکومت پہ ڈال دیا ہے، اور وہ جمعیت علماء اسلام ہیں، فضل الرحمان صاحب کی جماعت۔ انہوں نے شروع سے ہی اس حکومت کی مخالفت کی تھی، اور کئی ماہ پہلے انہوں نے باقاعدہ طور پر یہ وارننگ دی تھی کہ یہ حکومت ان کے نزدیک درست نہیں ہے، جائز نہیں ہے، لہٰذا اسے ہم نے ختم کرنا ہے۔ اور انہوں نے دیگر جماعتوں سے مل کر ان سے تعاون کی کوشش کی، جو انہیں در پردہ تو شاید میسر ہے لیکن روئے پردہ کوئی تعاون ان کے ساتھ نہیں تھا۔ تو انہوں نے خود ہی منصوبہ بنایا ہے اس حکومت کے خلاف احتجاج کا، اسلام آباد کے گراؤ کا، اور اسلام آباد میں آ کے دھرنا دینا، جس طرح پہلے اسی حکومت کی سیاسی پارٹی تحریک انصاف نے یہ کام کیا تھا۔ لیکن اس دھرنے سے تو حکومتیں نہیں گریں، مسلم لیگ کی حکومت کسی اور وجہ سے گری۔ مولانا کے اس احتجاج نے شدید بحران ملک کے اندر پیدا کر دیا ہے، سنجیدہ۔ عطا جو کبھی بھی مولانا کو سنجیدہ نہیں لے رہے تھے، اس وقت وہ بھی بہت سنجیدہ ہو گئے ہیں، اور انہیں اندازہ ہو گیا، چونکہ انہوں نے ملک کے اندر جو سیاسی کمپین چلائی ہے، اپنی جلسے کیے ہیں مختلف شہروں میں، چاروں صوبوں میں، وہ اتنے بھرپور تھے، اتنے جمعیت تھی ان کے اندر، کہ انہی سے سب کو اندازہ ہو گیا ہے کہ یہ جو وارننگ دے رہے ہیں اس پر عمل بھی کریں گے یہ، اور شاید انہیں درپردہ حمایت بھی حاصل ہے۔ اور سب سے بڑا جو پیر ہے سیاست کا، اس کی بھی انہوں نے آشیرباد لے لی ہے، امریکی سفیر سے دو دن پہلے مل کے اس سے بھی انہوں نے، مولانا نے تائید لے لی ہے باقاعدہ طور پر کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے۔ اور ایک دلیل یہ ہے کہ ان کے احتجاج سے خوف و ہراس حکومتی حلقوں میں شدید ہے، کہ مختلف شخصیات کو ان کے پاس بھیج رہے ہیں تاکہ مولانا کو قانع کریں، قائل کریں کہ وہ احتجاج نہ کریں، بیٹھ کے مذاکرات کریں، کچھ لے دے کر لیتے ہیں جس طرح عموماً سیاست میں ہوتا ہے، لیکن وہ ابھی تک ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، اور مصر ہیں کہ میں نے یہ حکومت گرانی ہے، اور لوگوں نے اس کو غیر سنجیدہ نہیں لیا۔ یعنی سابقہ جو دھرنے تھے، جیسے عوامی تحریک کا دھرنا تھا طاہر القادری صاحب کی جماعت کا، جسے بالکل کسی نے بھی سنجیدہ نہیں لیا، اور دو دفعہ انہوں نے دھرنا دیا، دونوں دفعہ ہی، ایک دفعہ مسلم لیگ کے دور میں، ایک دفعہ پیپلز پارٹی کے دور میں، اور دونوں دفعہ ہی کچھ سائیڈ کے فائدے اٹھا کے وہ دھرنے سے کنارہ کش ہو گئے۔ نہ حکومت نے سیریس لیا، نہ سیاسی حلقوں نے اس وقت لیا تھا۔ تحریک انصاف نے بھی دھرنا دیا، لیکن اسے بھی زیادہ اہمیت نہیں دی گئی تھی، لہٰذا انہیں مہلت دی گئی کہ آپ دھرنا دیں، بے شک جتنا مرضی ہے دے لیں۔ تو انہوں نے ڈھائی تین مہینے دھرنا دیا، آخر کار خود ہی اٹھا کے اسلام آباد کو گندا کر کے، آلودہ کر کے، اسلام آباد ایک سال تک بعد میں بدبودار رہا، اتنا انہوں نے گندا کیا اس دھرنے میں اسلام آباد کو، اور وہ اٹھ گئے بغیر کچھ حاصل کیے، نتیجہ انہیں حاصل نہیں ہوا، امپائر کی انگلی نہیں اٹھی، اور وہ بے مرام چلے گئے وہاں سے۔ لیکن اس دفعہ جو ہونے جا رہا ہے، اس کو شروع سے ہی ابھی سے بہت سنجیدہ لیا جا رہا ہے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ
باقی بھی چونکہ کڑیاں ساتھ مل رہی ہیں جیسے حکومتی پالیسیوں اور رویوں سے اور بہت سارے شعبوں میں ناکامیوں سے، معیشت کے میدان میں مکمل ناکامی ہے حکومت کی، خارجہ سفارتکاری میں مکمل ناکامی ہے حکومت کی، اور اس طرح اندرونی جو سیاسی مسائل ہیں ان کے اندر بھی ناکامی نے تقریباً مایوس کر دیا سب کو، اور اگرچہ کھل کے اس احتجاج میں شمولیت کا اعلان کوئی گروہ نہیں کر رہا، لیکن مولانا کی خود اعتمادی سے لگتا ہے کہ درپردہ ان کو سب کی آشیرواد حاصل ہے، جیسا کہ ابھی اخباروں میں آ رہا ہے مسلسل کہ بیوروکریسی پاکستان کی افسر شاہی، جو مختلف محکموں کے افسر ہوتے ہیں ہر محکمے کے، جیسے وزارت داخلہ کے جو افسران ہیں، وزارت زراعت کے ہیں، وزارت صنعت کے ہیں، تجارت کے ہیں، یہ جو سرکاری سیکٹریٹ میں بیٹھے ہوتے ہیں سیکرٹری لوگ، بابو لوگ، یہ مکمل طور پر حکومت کے خلاف ہر اقدام کی تائید کے لیے تیار ہیں۔ تاجر پاکستان میں انہوں نے اعلان کر دیا ہے ایک طرح سے اس حکومتی اقتصادی پالیسیوں کے خلاف بغاوت کا اور مخالفت کا، اور تاجر برادری ظاہر ہے وہ بہت مضبوط احتجاج ہوتا ہے اس کا، وہ اگر دکانیں ہی بند کر دیں اور اپنے باقی جو کام ہے وہ چھوڑ دیں تو ایک بہت بڑا بحران پیدا ہوگا۔ یہ لیکن پاکستان ہے، پاکستان میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، کسی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے، پیشن گوئیاں پاکستان کے متعلق زیادہ کامیاب نہیں ہوتی، اگرچہ جو پیشن گوئیاں کی جاتی ہیں وہ موجودہ حالات کے مطابق ٹھیک ہوتی ہیں، لیکن پاکستان میں ایسی صورتحال ہے کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، سمجھوتا ہو سکتا ہے، لے دے ہو سکتی ہے، پکڑ دکڑ ہو سکتی ہے، کچھ بھی در پردہ بیرون پردہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، چونکہ اصول تو کسی کے نہیں ہے، اصولی سیاست کوئی بھی نہیں کرتا یہاں پر، مفادات کی جنگ ہے، لہذا مفادات کے اوپر آپس میں لچک بھی دکھاتے ہیں، جھک بھی جاتے ہیں، بک بھی جاتے ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے، لہذا یہی مولانا جو ابھی سنجیدہ خطرہ بن گئے ہیں یہ ممکن ہے خود ہی حکومت کا حصہ بن جائیں، جس طرح ماضی میں ہر حکومت کا حصہ رہے ہیں، کچھ ضروری نہیں ہے کہ آخر تک یہ پائیدار رہیں، جتنا دباؤ ڈال لیا ہے ممکن ہے اس کو یہیں کیش کر لیں، لیکن جو آلات لگ رہے ہیں مختلف طبقات اور مختلف، بلکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ وزیراعظم جب امریکہ سے لوٹیں گے تو شاید استقبال میں یہ احتجاج اور دھرنے اور مسائل ہی ان کو ملے، پچھلی دفعہ شاندار استقبال ہوا تھا، اس دفعہ شاید کچھ اور نوعیت کا استقبال ہوگا ان کا، اس طرح کی بھی پیشن گوئیاں کی جا رہی ہیں۔ اور اس پر جو مثلا جن طبقات میں زیادہ اس وقت تشویش ہے، صحافت کے میدان میں، صحافی برادری جو ٹی وی مالکان ہیں، ٹی وی اینکرز ہیں، رپورٹرز ہیں، اخباروں میں لکھنے والے کالم نگار، تجزیہ نگار ہیں، یہ پہلے بٹے ہوئے تھے، دو حصوں میں تھے، حکومت کے حامی اور حکومت کے مخالف تھے، حکومت کے مخالف دباؤ کی وجہ سے خاموش تھے، کچھ لکھتے نہیں تھے ڈر کی وجہ سے، لیکن اب سارے ایک رویے پر آ گئے ہیں اور وہ تنقیدی نگاہ ہے ان کی حکومتی امور کی طرف، تشویش ہے ان کے اندر شدید، اور اس میں حکومت کے اس ناکامی کے عمل کو جو ادارہ سب سے زیادہ تیز کر رہا ہے کہ یہ عمل جلدی ہو، یعنی مولانا سے زیادہ جو لوگ بیتاب ہیں حکومت کو فارغ کرنے میں، وہ ہمارے عدالتی نظام ہیں، عدالتی نظام ایسا ہے جس میں محض انتقامی کام ہو رہا ہے اور اشتعال انگیزی اس کے اندر ہو رہی ہے، بہت سارے لوگوں کو پکڑ لیتے ہیں، ثابت نہیں کر سکتے جرم ان کا، عدالت میں اس طرح کی حرکات عمدن ہو رہی ہیں، مثلا اس وقت ایک صدر پاکستان کا جیل میں ہے، دو وزیر اعظم جیل میں ہیں، نواز شریف اور شاہد خاقان عباسی، یہ دو وزیر اعظم ہیں، یہ دونوں
جیل میں اور دونوں کے ساتھ یا تینوں کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے وہ اس پر شدید ان کی جماعتیں اور پارٹیاں اور باقی حلقے احتجاج کر رہے ہیں. مثلا عدالت میں وزیر اعظم کو گلاس مارا ہے, شاہد خاقان عباسی کو عدالت کے کسی یا تفتیشی کسی بندے نے, افسر نے اس کے اوپر گلاس مارا ہے. اس کو وہ وزیر اعظم رہا ہے, ایک حیثیت ہے اس کی. ایک ٹھیک ہے کسی کیس میں جیل میں ہے تو جیل میں ہو کے وزیر اعظم جیل میں ہے اور اس کو اس تحقیر آمیز طریقے سے رکھیں گے, تو یہ سارا کام جو عدالتوں میں ہو رہا ہے وہ اس سیاسی عمل کا ایک حصہ ہے, یعنی بھڑکانے میں, طیش دلانے میں اور اس کو مزید برنگیختہ کرنے میں یہ فعال کردار عدالتیں انجام دے رہی ہیں. عالمی طاقتوں کا بہت شدید دباؤ ہے پاکستان کے اوپر مختلف حوالوں سے, اور اسی طرح عرب دوست خصوصاً اس حکومت کو سب سے زیادہ جو نقصان پہنچا رہے ہیں وہ عرب دوست ہیں. ہندوستان اس طرح ہاتھ دھو کے پاکستان کے پیچھے پڑا ہوا ہے ہر پلیٹ فارم کے اوپر, اور پاکستان کی ہر تدبیر کو ناکام کرنے کے لیے اپنی پوری توانائی ہندوستان لگا رہا ہے. سرحدوں کے اوپر بہت تشویش ہے. ابھی گزشتہ چند ہفتوں کے اندر کتنے فوجی افسران میجر رینک کے اور ان سے بالا تر کے شہید ہوئے ہیں افغانستان سرحد پر بھی, اور اسی طرح مشرقی سرحد پر بھی جو انڈیا سے ملتی ہے. ایک دن ادھر کارروائی ہوتی ہے, چند فوجی جوان یہاں شہید ہوتے ہیں, ایک دن ادھر کارروائی ہوتی ہے, چند فوجی جوان وہاں مارے جاتے ہیں, کہ ان کی خبریں روزانہ آتی ہیں. مہنگائی شدت کے ساتھ بڑھتی ہی جا رہی ہے, اور اتنی مہنگائی شدید ہوتی جا رہی ہے کہ اب حساب کتاب ہی لوگوں کے ہاتھ سے نکل گیا ہے کہ آپ کل کوئی چیز خرید کے لائے تھے, آج وہی چیز آج خریدنے جائیں تو اس دام پہ نہیں ملے گی جو کل لائے تھے, اس پہ بہت کچھ اضافہ لگ گیا ہوگا. دوائیں مہنگی ہیں, روز بروز مہنگی ہو رہی ہیں, اور اسی طرح جو علاج معالجے کی سہولتیں تھیں, مثلا سرکاری اسپتالوں کے اندر جو عوام کی سہولت تھی, فری ٹیسٹ تھے یا فری چیک اپ تھا, وہ سب ختم کر کے اور اس کے اوپر بھاری فیسیں لگا دی گئی ہیں جو عام آدمی کے لیے ممکن ہی نہیں ہے ان کو ادا کرنا اور پورا کرنا. بے روزگاری بڑھتی جا رہی ہے, جبکہ ان کا وعدہ یہ تھا کہ ہم آتے ہی لاکھوں کی تعداد میں روزگار دیں گے ہم لوگوں کو. اتنے روزگار مثلا ہم کئی لاکھ روزگار دیں گے, اس وقت تک جو کیا ہے وہ متعدد لوگ بے روزگار ہو گئے, چونکہ صنعتیں بند ہو رہی ہیں, تجارت بند ہو رہی ہے. یہ جو اخباروں میں آ رہا ہے باتیں, میں یہ وہ کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں, خبروں میں اخباروں میں چھپا ہے, یہ خبر چھپی ہے کہ گاڑیاں بنانے والے جتنے کارخانے پاکستان میں تھے سارے بند ہو گئے ہیں یا بند ہو رہے ہیں, اور ان کے بنانے والے ملازمین سب فارغ ہو رہے ہیں. ان کارخانوں کے ساتھ تعاون کرنے والے بینک ملازمین, جن کا کام بینک کا ایک بڑا کام ہوتا ہے صنعت کے ساتھ, تو بینک کا وہ حصہ جو صنعت سے مربوط تھا وہ بھی بے روزگار ہو رہے ہیں. آگے گاڑیاں بیچنے والے شو روم والے اور آگے گاڑیوں کو سروس دینے والے ورک شاپ ہیں, تو یہ سارا ملا کے ہزاروں لاکھوں لوگ بن جاتے ہیں ملک کے اندر, یہ سارے کے سارے فارغ اور بے روزگار ہو رہے ہیں. کرنسی روز بروز اپنی افادت قیمت کھو رہی ہے, ڈالر بڑھ رہا ہے بلا وجہ, اور سوشل میڈیا اس وقت سب سے زیادہ معاملے کو بھڑکا رہا ہے, چونکہ سوشل میڈیا بے اختیار ہے, بے قابو ہے, اس پر نہ حکومت کی گرفت ہے نہ کسی اور طاقت کی گرفت ہے. یہاں پر پاکستان کے اندر بیٹھ کر جو چند افراد
کاروائی کرتے ہیں، سوشل میڈیا پہ کوئی بات کرتے ہیں، انہیں تو پکڑ لیا جاتا ہے، لیکن یہ فیلڈ ایسا ہے کہ اس میں پکڑنا اکثریت کو یا اصلی گرو ناممکن ہے ان کو، چونکہ وہ اپنے فیک ایڈریس سے یہ سارا کام کر رہے ہوتے ہیں، یا ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں بہت سارے جو یہ سوشل میڈیا پہ پاکستان کے اندر مختلف بحرانوں کو ہوا دینے کے لیے یہ کمپین چلا رہے ہیں۔ جو پاکستانی میڈیا ہے خصوصاً ٹی وی چینلز، یہ انتہائی بودے اور شودے ہیں، اس حکومت کی ناکامی میں ایک بہت بڑا حصہ ان کا ہے، یہ دن رات اس قسم کے نامعقول ٹاک شوز کراتے ہیں، البتہ مقصد ہے، حکومت بھی اس کے اندر شامل ہے، یہ خود کراتے ہیں تاکہ عوامی پریشر لیک ہوتا جائے، مثلا جو دباؤ مہنگائی کو ایک چینل پہ ڈسکس کیا جاتا ہے، اس کے اندر بٹھا کے ایک نامعقول قسم کے چند افراد جن کو نہ مہنگائی کا پتہ ہے، کبھی مارکیٹ گئے ہی نہیں ہیں، انہیں معلوم ہی نہیں ہے پیاز کس طرح کلو ہے، ٹماٹر کس طرح کلو ہے، انہیں قیمتیں پوچھو نہیں معلوم انہیں، یہ مہنگائی پہ گفتگو کر رہے ہوتے ہیں، تاکہ عوامی پریشر لیک ہو جائے، ختم ہو جائے، جیسے پریشر کوکر میں وہ پریشر سے پکتی ہیں چیزیں، گوشت گلتا ہے تو اس کے اوپر ہی ایک ویٹ رکھا ہوتا ہے، سوراخ ہوتا ہے تاکہ اضافی پریشر وہاں سے نکلتا جائے، ورنہ دھماکہ ہو جائے گا۔ عوام میں بھی جب بڑاس بنتی ہے، لاوا پکتا ہے، تو اس لاوے کو نکالنے کے لیے، بڑاس نکالنے کے لیے بھی ایک چارہ جوئی کی جاتی ہے، یہ ٹی وی شو اس قسم کی گمراہی پھیلا رہے ہیں اور اس طرح سے معاملات کو اٹھاتے ہیں غیر سنجیدہ انداز سے، کہ جس سے اصلی مسائل کی طرف عوام کی توجہ نہ جائے اور انہی نان ایشوز کے اوپر لوگ سرگرم رہیں، کسی کو پکڑ لیا تو اس پہ کئی ہفتے اس پہ گفتگو کرتے رہیں گے، یہ پکڑا کیسے، کیوں پکڑا، کہاں سے پکڑا، اس میں کہیں چھاپا مارا، اس چھاپے پہ کئی پروگرام کر دیں گے، چھاپا کیسے ہوا، کون اس میں شامل تھا، کیا پکڑا گیا، کیا نہیں پکڑا گیا، اس کو زیادہ تر ہوا دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایسے میں صورتحال یہ بن گئی ہے کہ اس وقت نہ پرائیویٹ شعبہ یعنی نجی شعبے، کاروباری شعبے اپنے کاروبار کے بارے میں کوئی منصوبہ بندی کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، اس طرح کی صورتحال پاکستان کے اندر بن گئی ہے کہ وہ کوئی کاروباری ابھی اپنے کاروبار کے لیے کوئی پلاننگ نہیں کر سکتا کہ اس کو یہ ڈیل کرنی ہے نہیں کرنی ہے، اس میں اس کو نفع ہوگا نقصان ہوگا، ڈوب جائے گا مر جائے گا، صورتحال اس طرح کی ہے، حالات اس طرح کے ہیں کہ وہ کوئی پلاننگ نہیں کر سکتے۔ اور جب یہ صورتحال بنی کہ سرکاری طور پر ویسے مفلوج ہے سارا سسٹم، بیوروکریسی، اس کے اندر کوئی ڈیسیجن نہیں ہو رہی ہے، پارلیمنٹ میں نہیں ہو رہی ہے، اسمبلیوں میں فیصلے نہیں ہو رہے ہیں، پرائیویٹ شعبہ بھی مفلوج ہو گیا ہے، چونکہ اسے یہ نہیں پتا کہ کیا قانون بن جائے گا، ہمارے ساتھ کیا کریں گے، ہمیں پکڑ کے جیل میں ڈال دیں گے، مثلا کوئی ڈیل کریں، 50,000 روپے کی خریداری کرنے جو تو اپنا پہلے شناختی کارڈ فوٹو کاپی دینی پڑتی ہے، دکھانا پڑتا ہے، نام لکھوانا پڑتا ہے کہ اس نے 50,000 روپے کی کوئی چیز خریدی ہے، خوب کیا حرج ہے آپ دکھا دیں شناختی کارڈ، شناختی کارڈ دکھانے کا نقصان یہ ہے کہ 50,000 تو آپ نے سٹور والے کو دیے، آپ کے گھر پہنچنے سے پہلے ٹیکس کا محکمہ پہنچائے گا آپ کے گھر میں کہ جی بتاؤ یہ 50,000 کہاں سے لائے تھے آپ، اور اس 50,000 کا ٹیکس بھی دکھاؤ، اس 50,000 کے انکم کا ذریعہ بھی بتاؤ، اس 50,000 کے پوری ڈیٹیل بتاؤ کہ یہ کہاں سے آیا ہے، کدھر سے آیا ہے۔ خوب ظاہر ہے جب آدمی 50,000 اپنی ضروریات زندگی کے لیے خرچ کرے اور اس کو پھنسنا پڑے چاند اداروں کے سامنے، تو ایسا رسک تو کوئی بھی نہیں لیتا۔ لہٰذا اس طرح کے قوانین جو انہوں نے عالمی اداروں سے بندے لیے ہیں، چند ایک بندے جو پاکستان کی معیشت کے بنیادی اداروں میں اسٹیٹ بینک میں بیٹھے ہوئے ہیں یا جو مالیاتی پالیسیاں بنانے والے ادارے ہیں ٹیکس والے، ان کے اندر بٹھائے ہوئے ہیں، وہ سب IMF کے بندے ہیں یا دیگر
عالمی اداروں کے بندے ہیں، انہوں نے آ کر اس طرح کا قوانین لاگو کر دیے ہیں کہ تجارت کو مفلوج کر دیا ہے، صنعت کو مفلوج کر دیا ہے، معمولی لین دین ابھی پرچون والوں کو انہوں نے پریشان کر دیا ہے، اور اس طرح کا بحران یہ حکومتی اعمال کی وجہ سے پیدا ہوا ہے جس کا ابھی عکس العمل ظاہر ہو رہا ہے۔ ہمارے وزیر اعظم صاحب گئے ہیں جنرل اسمبلی کو خطاب کرنے کے لیے، اور جب سے گئے ہیں تو خبروں میں ہیں، پوری دنیا کی خبروں میں، پاکستان کی خبروں میں۔ اصل جس کام کے لیے گئے تھے وہ پتہ نہیں ہے کسی کو کہ وہ کیا ہے اور اس میں کیا کریں گے، لیکن جو حاشیہ ہے وہ بہت ہی پر رونق ہے کہ وہ کس سے مل رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں۔ وہاں پر انہوں نے ایک انٹرویو میں بیان دیا ہے وزیراعظم صاحب نے کہ میں گرم توے پہ بیٹھا ہوا ہوں، جیسے روٹی پکتی ہے نا، چولہا جل رہا ہوتا ہے اس کے اوپر توا رکھتے ہیں، پھر وہ گیلا پیڑا، اس میں پانی والا پیڑا اس کے اوپر ڈالتے ہیں روٹی بنا کے، تو وہ فوراً ہی پک جاتا ہے، یعنی گرم توا، اتنا شدید گرمی ہوتی ہے اس کے اندر کہ آپ روٹی کو ہی دیکھ لیں، عبرت حاصل کریں، خود نہ بیٹھیں کبھی توے کے اوپر، ورنہ روٹی سے بدتر حال ہو جائے گا۔ وہ روٹی تو گیلی ہوتی ہے، پانی ہوتا ہے تو پک جاتی ہے، تو آپ میں پانی تو نہیں ہے، جو ہی بیٹھیں گے بن جائیں گے آپ۔ تو وزیر اعظم صاحب نے خود کہا ہے کہ میری حالت پاکستان میں اس وقت ایسی ہے کہ ایک آدمی گرم توے کے اوپر بیٹھا ہو، چولہا ہے اس کے اوپر توا ہے اور اس کے اوپر وزیر اعظم بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ صحیح ترجمانی کی اپنی کیفیت کی، فصیح زبان میں انہوں نے بتایا کہ ان پر کیا گزر رہی ہے۔ یعنی جس طرح ہوتا ہے نا کہ یہ دلیل ہے کہ وزیر اعظم صاحب کو بھی موجودہ حالت کا بخوبی ادراک ہے کہ کہاں پہنچائے ہیں، اور اس توے پہ کس نے بٹھایا ہے ان کو، شوقیہ بیٹھے ہیں، خود رضاکارانہ طور پر بیٹھے ہیں، یا بسا اوقات ہوتے نا کسی کے اندر ایسی وہ غرور آ جاتا ہے، ہیرو بننا چاہتا ہے، میں توے کے اوپر بیٹھتا ہوں، شرط لگ جاتی ہے نا، کئی لوگ ہوتے ہیں میں یہ کام کر کے دکھاتا ہوں، مثلا 5 کلو پکوڑے کھانے ہیں، ایک پہلوان کہتا ہے میں کھا کے دکھاتا ہوں، اور 4 کلو کے بعد وہ سانس بھی نکل جاتی ہے، وہی مر جاتا ہے، شہید پکوڑا ہو جاتا ہے۔ اس کو تو کسی نے نہیں مارا، اس کی ماجرا جوئی نے مارا اس کو، جو اس کے اندر غرور ہے اس نے مارا۔ اب توے پہ کس نے بٹھایا آپ کو، خود بیٹھے ہیں آپ آ کر، اپنے اعمال سے یہ توا گرم کیا، چولہا گرم کیا ہے ہر چیز کو۔ اس وقت ملک کے اندر جتنے ترقیاتی منصوبے تھے سارے ادھورے اور ناکام اور غیر مکمل پڑے ہوئے ہیں، جو سڑکیں بن رہی تھیں جہاں پڑی تھیں وہیں پڑی ہوئی ہیں، جو منصوبے کہیں تھے جہاں تھے وہیں رکے ہوئے ہیں، حکومتی وزیر اس قسم کے غیر سنجیدہ ہیں، ان کے بیانات پڑھیں آپ، عورتیں مرد سارے دونوں قسم کے لوگ ہیں حکومتی کابینہ کے اندر، ان کی گفتگو سنیں، انسان کا دماغ پھٹتا ہے سن کر کہ یہ ان کی ذہنیت ہے۔ مثلا یہ وزیر اطلاعات، مشیر اطلاعات ہے، چونکہ الیکشن ہار گئی ہیں یہ محترمہ، جو ہر حکومت میں ہوتی ہیں، پرویز مشرف صاحب کے ساتھ بھی تھیں، زرداری صاحب کے ساتھ بھی ہیں، اور اب ان کے ساتھ تحریک انصاف میں بھی ہیں، اگلی حکومت جو آئی فضل الرحمان صاحب کی لگتا ہے آئے گی تو اسی میں وہ اس میں بھی چلی جائیں گی، وہ چونکہ ان کو رہنا ہوتا ہے ہر حکومت میں۔ آپ توجہ کریں، حکومتی لوگوں کی ذہنیت کا اندازہ لگائیں ان کا، کہ یہ پریس کانفرنس کر رہی تھیں، اور اس دوران سوشل میڈیا کے جو لوگ ہیں ایکٹیو، ان کے کانفرنس میں خطاب کر رہی تھیں، اسی دوران زلزلہ آیا، اسلام آباد میں یہ کانفرنس کر رہی تھی، اسی دوران زلزلہ آیا، شدید زلزلہ تھا وہ، اگرچہ ریکٹر سکیل میں یہ زلزلہ کم درجے کا تھا، 5 درجے کا تھا، 5 درجے اور کچھ پوائنٹ کچھ، لیکن اس کی تباہی اس وجہ سے زیادہ تھی کہ یہ زمین کے بالکل اوپری سطح پہ رونما ہوا ہے، 10 کلومیٹر گہرائی میں۔ عموماً زلزلے بہت نیچے کی سطح میں، زمین کی بہت نچلی
سطح سے اٹھتے ہیں تو کم تباہی اوپر ہوتی ہے، لیکن یہ بالکل اوپری سطح پہ زلزلہ آیا ہے، اس وجہ سے اس نے زیادہ نقصان کیا ہے، سڑکیں پھٹ گئی ہیں، سلائڈنگ ہو گئی ہے، روڈ چر گئے ہیں، اس طرح کی تباہی اس وجہ سے آئی ہے. شدید زلزلہ محسوس ہوا تو انہوں نے وہاں پر لطیفہ مارا، وہاں جوک مارا زلزلے کے دوران. جو ہی زلزلہ جھٹکے ختم ہوئے تو وہ جو بیٹھے ہوئے تھے سوشل میڈیا کے، ان کے ببر شیر، وہ ڈر گئے سارے، خوفزدہ ہو گئے، بھاگنے لگے. تو انہوں نے ان کو حوصلہ دیا، ان کے اپنے بقول کہ میں نے ان کی حوصلہ افزائی کی، اور انہیں یہ کہا کہ یہ زلزلہ اس بات کی دلیل ہے کہ جو تبدیلی آ رہی ہے پاکستان میں، زمین نے بھی کروٹ لی ہے اور زمین کو بھی وہ تبدیلی قبول نہیں ہے. ہیں حکومت کی ترجمان، وزیر اطلاعات ہیں، اور حکومت کے حق میں یہ بیان دے رہی ہیں کہ یہ زمین بھی اس تبدیلی کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. لگتا ہے کہ زلزلے سے ان کا دماغ بھی ہلا ہے تھوڑا سا، کرسی تو ہلی ہلی ہے لیکن دماغ بھی ہلا ہے. کیا رہی ہیں، کہنا کچھ اور چاہتی تھیں، کیا کچھ اور گئی ہیں. خوب آپ دیکھیں کہ زلزلہ ہے، زلزلہ عموماً تباہی ہوتی ہے، اس میں ایک خوف کی علامت ہوتی ہے، اور لوگ استغفار کرتے ہیں زلزلے میں. عموماً آپ نے دیکھا ہوگا رویہ لوگوں کا، استغفار کرتے ہیں، معافیہ مانگتے ہیں، اللہ سے خیر کی دعا مانگتے ہیں. اب ان کے منہ سے یہ جملہ نہیں نکلا کہ خدا خیر کرے، خدا سب کو سالم رکھے، اللہ رحم کرے. عموماً زلزلے کے وقت یہ جملے نکلتے ہیں، لیکن اس مشیر صاحبہ کی زبان سے کیا نکلا کہ ہنس کے مسکرا کے انہوں نے کہا کہ زلزلہ آیا ہے، اور زلزلہ علامت ہے اس بات کی کہ زمین نے کروٹ لی ہے اور تبدیلی زمین کو قبول نہیں ہے. یہ کہہ کے انہوں نے کانفرنس آگے جاری رکھی. اب آپ ذہنیت کا سکیل دیکھیں کہ کیا ہے، کس درجے کے حکومتی لوگ ہیں جن کو سنجیدگی ان کے اندر دیکھیں ملک کے بحرانوں، ملک کے طوفانوں، ملک کے پریشانیوں کے بارے میں. اسی طرح پھر دوسرا ایک اور اس کے اوپر لقمہ دیتا ہے، تیسرا ایک اور لقمہ دیتا ہے، مزاحیہ قسم کے، جوکر قسم کے بیانات دیتے ہیں. ان کے ہاتھ میں مملکت ہے یہ. خوب انہیں اب کون آئے، جو ناکام نامکمل منصوبے ہیں انہیں مکمل کرو، جن کے اوپر اربوں ڈالر انویسٹمنٹ ہو چکی ہے اور نامکمل ہے، تو ضائع ہے وہ سارا پیسہ، اس کو جلدی جلدی کمپلیٹ کرو تاکہ وہ پیسہ بھی آپ کو واپس آنا، منصوبہ کامل ہو اور اس سے جو محصول ہے، اس کا جو نتیجہ ہے وہ آپ کو حاصل ہو. یہ ایک عام آدمی کو بھی سمجھ میں آتی ہے، کامن سینس کی بات ہے، لیکن یہاں نظر نہیں آتا. عالمی سطح پر جا کر چھوٹی چھوٹی باتیں کرنا، یہ یوں نہیں کہ ملک کے اندر زلزلے میں یہ بات ہے. مثلا ہمارے حکمرانوں کی یہ حالت ہے کہ پچھلی دفعہ وزیراعظم صاحب جب گئے امریکہ ٹرمپ سے ملنے کے لیے، تو وہاں جا کر انہوں نے ایک بھرپور شو کیا، تقریر کی اپنے حامیوں کے اندر، اور اس میں جو عزم کا اظہار کیا، قسمیں کھا کے اور بڑا مجمع کو اچھال کے کہ میں واپس جاؤں امریکہ سے، اور جا کر تو نواز شریف جو ادھر کوٹ لکھباد جیل میں ہے، اس کے کمرے سے اے سی نکلوا دوں گا. یہ عالمی پلیٹ فارم پر یہ بات کہنے کے لیے امریکہ جانا پڑا ان کو، اور وہاں سٹیڈیم میں پروگرام کر کے اور عالمی میڈیا کے سامنے یہ کہا کہ میں واپس جا کر جو ملک کی بہت بڑی خدمت کروں گا، وہ قیدی کے جیل کے کوٹھڑی میں جو اے سی لگا ہوا ہے، ایئر کنڈیشن، وہ میں اتار دوں گا. یہ عالمی سطح پہ جا کے عالمی سطح کی بات کرو، عالمی سطح پہ جا کے کوئی ایسی بڑی بات کرو، لیکن وہاں پر بھی جا کر، اس دفعہ بھی جا کر کچھ اور مسائل چھیڑے ہیں جن کی وجہ سے علیحدہ پاکستان کے اندر تشویش پیدا ہو گئی ہے. اس کی طرف میں آتا ہوں وہ کیا مسائل ہیں. ایک چیز جو بہت شدید نظر آتی ہے ملک کے اندر وہ یہ کہ ہماری حکومت اور سرکاری باقی جتنے شعبے ہیں، ہندوستان کا شدید خوف ان کے دلوں میں بیٹھ گیا ہے.
ویسے بھبکے مارتے ہیں یہ, ہم ہندوستان کو سبق سکھا دیں گے, ہم ہندوستان کو, لیکن ان کے رویوں میں, ان کی پالیسیوں میں, ان کے بیانات میں, ان کے اقدامات میں, ان کے فیصلوں میں یہ لگتا ہے کہ بہت شدید خوف ان کے دلوں کے اندر بیٹھ گیا ہے ہندوستان کا. جرت والی زبان ہی استعمال نہیں کرتے, جرت مندانہ کوئی فیصلہ نہیں کرتے, جرت مندانہ کوئی اقدام نہیں کرتے, شدید خوف ہے ان کے دل کے اندر. مثلا وزیر اعظم صاحب نے یہ خود فرمایا ہے کہ کشمیر کے متعلق ہم پہلے خود کہا ہے کہ میں کشمیر کا مسئلہ ہر پلیٹ فارم پہ اٹھاؤں گا, ہر ممبر پہ اٹھاؤں گا, ہر جگہ اٹھاؤں گا, میں کشمیر کا سفیر بن کے کشمیر کو آزاد کراؤں گا. پہلے دعا دی تھی کہ مودی جیت جائے تاکہ کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے الیکشن سے پہلے, مودی ان کی دعا سے کامیاب ہوا ہے. اب اس نے آتے ہی الیکشن جیتتے ہی کشمیر کا مسئلہ حل کر دیا. انہوں نے کہا کہ اب میں کشمیر کے حق میں آواز اٹھاؤں گا. اب توجہ کریں آواز کیا اٹھا رہے ہیں, آواز یہ اٹھا رہے ہیں کہ کشمیر میں کرفیو لگا ہوا ہے, کرفیو اٹھا دیا جائے. ظاہر سی بات ہے کرفیو اٹھ جائے گا ایک دن, کوئی دنیا میں نہ بھی احتجاج کرے, کشمیری بھی احتجاج نہ کریں, ایک دن خود حکومت ہندوستان نے کرفیو اٹھا دینا ہے تھک کے. کوئی کرفیو دائمی تو نہیں ہوتا, کرفیو قائم رکھنا ایک حکومت کے لیے بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے. روزانہ کرفیو پر جو ڈیلی خرچہ آتا ہے وہ لاکھوں کروڑوں ڈالر ہے, ملینز ڈالر روزانہ خرچہ ہوتا ہے. ایک فورس کو, بڑی فوج, مثلا 9-10 لاکھ آرمی اور دیگر ادارے جی ایچ کیو سے لے کر نیچے تک, یہ سب الرٹ ہوں, سٹینڈ بائی پہ ہوں, اور ہر گھر کے سامنے فوجی کھڑا ہوا ہو اور ان اس سارے اس کام کی ان کو سروس دی جائے, تو یہ غیر معمولی خرچہ ہے, کوئی حکومت بھی افورڈ نہیں کر سکتی. تو اگر انہیں خطرہ کم, جس دن محسوس ہوا کشمیریوں سے کوئی خطرہ نہیں ہو, کرفیو خود ہی اٹھا دیں گے. ہمارا مطالبہ ادھر سے یہ ہے کہ فوراً کرفیو پہ سارا زور لگا ہوا ہے, کرفیو اٹھا دو. پھر یہ فرمایا کہ کوئی بھی کشمیر کی سرحد پہ نہ جائے, میری کال کا انتظار کریں. پھر کال یہ دی کہ اب کوئی بھی کشمیر گیا, اگر کشمیر کی حمایت کے لیے کوئی پاکستانی اگر کشمیر میں گیا تو یہ دشمن اور غدار سمجھا جائے گا, اور یہ آپ طے کر لیں کہ اگر یہ سلسلہ جاری رہا, یہ نظام رہا, تو کشمیر کی بات کرنے والا بھی غدار سمجھا جائے گا پاکستان میں. جو کشمیر کے لیے بات کرے گا پاکستان میں, اسے یہ غدار قرار دیں گے. ایک عرصے تک تو صرف ٹویٹ پہ کشمیر کی کمپین چلتی رہی, روزانہ ایک ٹویٹ کر دیتے تھے, ادھر سے ٹرمپ ٹویٹ کر دیتا ہے, ادھر سے یہ ٹویٹ کر دیتے ہیں, ادھر سے کوئی اور بن سلمان ٹویٹ کر دیتا ہے. جیسے پرندے نہیں کر دیتے, وہ پرندے پہلے بیٹ کرتے تھے, یہ ٹویٹ کر دیتے ہیں. اس کو ٹویٹ سے کیا مسئلہ حل ہونا ہے تمہارا؟ کشمیر کا بالکل صفایا کر دیا انہوں نے, مودی کرے نہ کرے انہوں نے کر دیا ہے یہاں پر مکمل طور پر. آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے کہ کشمیر کئی دفعہ بکا ہے, باقاعدہ فروخت ہوا ہے. اس طرح جس طرح منڈی میں کیلا بکتا ہے یا منڈی میں کریلا بکتا ہے, سبزی بکتی ہے, ٹماٹر پیاز, اس طرح کشمیر بکا ہے. 1846 میں جب انگریزوں نے ہندوستان کے اوپر قبضہ کر لیا, کشمیر پر بھی قبضہ کر لیا تھا انہوں نے, اور قبضے کے بعد پھر انہوں نے ڈوگرا قوم ہے اس کو کشمیر بیچ دیا, فروخت کر دیا ڈوگروں کو. راجپوت خاندان کا, راجپوت قبیلے کا ایک شاخ ہے ڈوگرا, ڈوگرا راجپوت, ان کو فروخت کیا. اور پہلے مردم شماری کروائی گئی, انگریزوں نے مردم شماری کی کہ کشمیر میں کل کتنے بندے ہیں. اس وقت 7 لاکھ تھے,
پورے کشمیر میں. تو انہوں نے 7 لاکھ میں ڈوگرا کو بھیج دیا. ڈوگرا والوں کو کہا کہ 7 لاکھ انگریزوں کو جمع کراؤ, اور انہوں نے 7 لاکھ انگریزوں نے لے کے کشمیر ڈوگروں کو بھیج دیا. پھر یہ 1947 تک ڈوگروں کے پاس تھا کشمیر. اس کشمیر کا ایک حصہ, یہ جو آزاد کشمیر ہے, یہ تاریخ آپ کو معلوم ہونی چاہیے. یہ آزاد کشمیر اور اس کے ساتھ جو دیگر علاقے ہیں, گلگت بلتستان, یہ ڈوگرا کے پاس تھا, یہ بکا ہوا علاقہ تھا. 7 لاکھ روپے میں ڈوگروں نے خریدا تھا انگریزوں سے کشمیر سارا, مقبوضہ کشمیر بھی, کرگل بھی, لداخ بھی, سری نگر بھی, جموں بھی, اور یہ سارے علاقے گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر, یہ سارا علاقہ ڈوگروں نے 7 لاکھ روپے میں خریدا تھا. کئی ملک بنتے ہیں اس خطے کے. اور ان ڈوگروں سے جو حصہ کشمیر کا آزاد کروایا وہ شیعوں نے آزاد کروایا. گلگت اور بلتستان کے عوام نے آزاد کروایا. یہ جو ابھی آزاد کشمیر ہے, ترانے پڑتے ہیں جس کے آزاد کشمیر, اور مودی کہتا ہے کہ یہ جو میں نے قانون توڑا ہے, قانون ختم کیا ہے استثناء والا, وہ آزاد کشمیر کو بھی شامل ہے. یعنی اس قانون سے جو مودی نے ختم کیا ہے, وہ آرٹیکل 370, اس کے تحت کشمیر کشمیریوں کا ہے, اس نے ختم کر دیا کہ نہ کشمیر سب ہندوستانیوں کا ہے. جس طرح باقی سارا ہندوستان سب ہندوستانیوں کا ہے, کشمیر بھی ہندوستانیوں کا ہے. تو اس نے یہ کہا ہے, صراحت کی ہے کہ اس سے مراد صرف سری نگر نہیں ہے, اس سے مراد پورا آزاد کشمیر بھی ہے. جو کشمیر قدیمی تھا وہ سارا اس قانون کے تحت اب ہندوستانیوں کا ہے. تو وہ اس پر بھی مدعی ہے. یہ جو آج آزاد ہے حصہ گلگت بلتستان اور مظفر آباد اور اس کے کچھ نواح, یہ سب ان لوگوں کی جہاد کا نتیجہ ہے جنہیں آج غدار کہتے ہیں, جنہیں آج متہم کرتے ہیں, جو آج دباؤ کا شکار ہیں, جن پر آج ریاستی طور پر ظلم کیا جاتا ہے باقاعدہ طور پر. پہلے لشکر بنا کر انہیں سرکوب کیا گیا تھا, اور کچھ عرصے سے باقاعدہ اداروں کے ذریعے ان کے اوپر ظلم کیا جاتا ہے. یہ ان کی کوششوں کے رہین منت ہے. تاریخ پڑھ لیں آپ کشمیر کی بھی اور گلگت بلتستان کی. ڈوگروں نے خرید کے قبضہ کیا ہوا تھا. شیعہ مومنین نے آزاد جتنا ایسا کروایا کروا لیا, اور جو باقی آزاد کروانے کے لیے گئے, باقی لوگوں نے بھی, سری نگر بھی آزاد کروانے گئے تھے, انہوں نے, وہ تاریخ بھی پڑھ لیں آپ, کہ جو لشکر بھیجا گیا تھا کشمیر آزاد کرانے کے لیے, اس نے کیا کیا. سرحد سے, پشتونستان سے جو لشکر بنایا گیا تھا کہ یہ جو شیعوں نے آزاد کرا لیا ہے, اس کے علاوہ جو ابھی تک مقبوضہ ہے وہ آپ آزاد کرائیں. انہوں نے جو وہاں گل کھلائے, رنگ دکھائے, وہ بھی تاریخ میں لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے کیا کیا کشمیریوں کے ساتھ. علامہ اقبال نے جو اپنے فارسی کلام میں لکھا ہے وہ اسی فروخت کی طرف اشارہ تھا کہ باد صبا اگر بھی جنیوا گزر کنی. جنیوا وہی جو آج اقوام متحدہ کا سفارتی دارالخلافہ ہے, دفتر ہے, مذاکرات ہوتے ہیں. اس وقت اقوام عالم نام کی جمعیت, اقوام عالم نام کی تنظیم تھی جو بعد میں اقوام متحدہ میں تبدیل ہو گئی. اس وقت جمعیت اقوام عالم تھی. جمعیت اقوام عالم کا اجلاس ہو رہا تھا جنیوا میں, تو علامہ اقبال نے یہ پیغام دیا کہ باد صبا اگر بے جنیوا گزر کنی, پیغامی زما بے جمعیت اقوام بازگو. اے باد صبا جب جنیوا میں جاؤ تو میری طرف سے ایک پیغام جمعیت اقوام, اقوام متحدہ کو دے دینا. وہ کیا تھا؟ وہ پیغام یہ تھا کہ دہقان و کشت و جوئی و خیابان فروختن,
قومی فروختند ہو چاہے ارزان فروختند، انہیں جا کر بتا دینا کہ انہوں نے بیچ دیا ہے۔ کشمیر کے بارے میں ہے یہ شعر، کہ کہہ دینا کہ ایک قوم بیچ دی انہوں نے، ایک سرزمین بیچ دی، ایک مملکت بیچ دی، ایک تاریخ بیچ دی۔ ایک قوم کی حیثیت و شخصیت بیچ دی، اس کا عزت و وقار بیچ دیا انہوں نے۔ اور چھ ارزان فروختن، مردم شماری کی گئی 7 لاکھ تھے، پر نفر 1 روپیہ لگایا گیا قیمت، قوم بیچی 7 لاکھ نفوس، 7 لاکھ میں خرید لیے انہوں نے، چونکہ نفوس رقبہ نہیں خریدا، نفوس خریدے ڈوگروں نے۔ انہوں نے کہا کہ جی کتنے بندے ہیں کشمیر میں، کہا 7 لاکھ ہیں، کہا ٹھیک ہے 7 لاکھ روپے دے دو۔ تو 7 لاکھ روپے، یعنی ایک آدمی کی، ایک کشمیری کی قیمت 1 روپیہ تھی۔ یا تو یہ کہتے زمین کو ناپو، پیمائش کرو کتنی ہے، ہر مرلے کی اتنے دیں گے ہم۔ زمین کی پیمائش نہیں ہوئی، نفوس گنے گئے، اور ہر نفس کے بدلے میں، ہر انسان کے بدلے میں 1 روپیہ قیمت اس کی رکھی گئی۔ دہقان و کشت و جوئی و خیابان فروختن، ہر چیز بیچ دی، قومی فروختن ہو چاہے ارزان فروختن، قوم بیچی اور کتنی سستی بیچ دی ہے۔ اس وقت جو کچھ ہوا ہے وہ اس سے بھی بدتر ہے، چونکہ اس وقت ہر کشمیری کے بدلے 1 روپیہ لیا گیا تھا، انگریزوں نے لیا تھا، قابض انگریزوں نے قبضہ کیا کشمیر پر، ڈوگروں کو بیچ دیا۔ تو جس نے قبضہ کیا تھا چور، اس نے وہ قوم بیچی، ہر بندے کے بدلے میں 1 روپیہ لے لیا اس نے، اس وقت کا 1 روپیہ۔ آج دوبارہ جب کشمیر بکا ہے، 1 روپیہ بھی نہیں ملا، کچھ بھی نہیں ملا سوائے ذلت، خاری اور رسوائی کے۔ مفت میں بیچ دی۔ اگر آج علامہ اقبال ہوتے تو کیا کیفیت ہوتی ہے، آج جمعیت اقوام کو کیا پیغام دیتے کہ آج انہوں نے کیا کیا ہے، کہ جو بھی کشمیر کے لیے آواز اٹھائے گا وہ غدار سمجھا جائے گا۔ کشمیر کی آواز پہنچانے کے لیے ہمارے حکمران بہت شور مچاتے ہیں، ٹویٹر، پہلے ٹویٹ کرتے تھے، پھر اب عالمی سطح پہ، عالمی پلیٹ فارم پہ آواز پہنچانے گئے ہیں۔ جانا امریکہ تھا، براستہ سعودیہ گئے ہیں، پہلے عمرہ کیا ہے۔ آپ، یہ ایک علیحدہ موضوع ہے، آپ میں سے جو لوگ رکھتے ہیں یہ رجحان، معلوم نہیں رکھتے بھی ہیں یا نہیں رکھتے ہیں، ایسے غائبین کو کہہ رہا ہوں کہ جو لوگ یہ رجحان رکھتے ہیں، وہ ایک کام کریں، ایک تحقیق کریں، ایک سرچ کریں کہ پاکستان کے حکمرانوں نے کتنے عمرے کیے ہیں۔ شروع سے، جس دن سے پاکستان بنا ہے آج موجودہ حکمرانوں تک، انہوں نے، ہر ایک نے کتنے عمرے کیے ہیں، اور ہر عمرے کا نتیجہ کیا نکلا ہے۔ حکمرانوں کے عمرے نے جتنا پاکستان کو نابود کیا ہے، اتنا نقصان کسی اور چیز سے نہیں ہوا۔ یہ وہاں جاتے ہیں، ان کے لیے مشرف گیا، اس کے لیے کعبہ کھولا گیا، اندر گیا، چھت پہ گیا، یہ جس کا کعبے پہ ایمان ہی نہیں ہے۔ سرے سے اس کا کسی اسلام پہ ایمان ہی نہیں ہے کہ مشرف ہے۔ اس کے لیے کعبہ کھولا گیا۔ یہ عمرے سیاسی عمرے ہیں، اور یہ عمرے بہت مہنگے پڑے ہیں پاکستان کو۔ نواز شریف نے کتنے عمرے کیے اور کیا نتیجہ نکلا، یہ تو حکمرانوں کے عمرے ہیں، سیاستدانوں کے عمرے اس سے بھی زیادہ خطرناک ہیں، اور مولویوں کے عمرے سب سے زیادہ تباہ کن ثابت ہوئے۔
عمرے کرتے ہیں، ظاہراً نام رکھا ہوا ہے بیت اللہ کی زیارت کا، لیکن جاتے ہیں آل سعود کے قدموں میں، آل سعود سے جا کے ٹھیکے لیتے ہیں، کبھی عوام کو مارنے کے، کبھی شیعہ کو مارنے کے، کبھی کس چیز کے۔ خوب ابھی توجہ کریں، آپ اگر جا رہے ہیں کشمیر کی آواز اٹھانے، خوب سیدھے جائیں آپ عزت آبرو کے ساتھ، ہر ملک کے صدر گئے ہیں قومی اسمبلی کا جب اجلاس ہوتا ہے، جنرل اسمبلی کا شاید چار سال میں ایک دفعہ ہوتا ہے یا کب، تو ساری دنیا کے سربراہوں کو جانا ہوتا ہے، اکثر جاتے ہیں، اس فرصت سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ بعض دور میں ہمارے نہیں بھی گئے سربراہان، لیکن بعض دور میں گئے ہیں جا کر، باقی سربراہان مملکت کی طرح اپنے اپنے ملک سے آ کے وہاں نمائندگی کرتے ہیں۔ یہ پہلے سعودی عرب گئے ہیں، پہلے مرشد کے پاس گئے ہیں، ان کے جہاز پر، محمد بن سلمان کے جہاز پر بیٹھ کر امریکہ گئے ہیں۔ اس نے فری میں اپنا ذاتی شخصی طیارہ ان کو دیا ہے اور اس پر بیٹھ کر گئے ہیں، چونکہ ان کا دعویٰ ہے کہ ہم بچت کر رہے ہیں اور ملک میں بچت سکیم کے تحت ملک کا خرچہ بچا رہے ہیں۔ خب ملک کا خرچہ کر دیتے آپ اپنا ملک کا طیارہ لے کے جاتے، خرچے تو آپ کر ہی رہے ہیں نا ہر جگہ پر، عزت کے ساتھ جاتے۔ ایک ملک سے جا کر طیارہ مانگا، اس نے مفت میں تو نہیں دیا، بن سلمان مفت میں کیا چیز دیتا ہے؟ اس نے طیارہ دیا، یہ اس کے طیارے پہ امریکہ گئے ہیں۔ خوب یہ عمرے کیوں تھے؟ اس عمرے میں کئی احتمال تجزیہ نگار دے رہے ہیں، ایک یہ تھا کہ جاتے جاتے عمرے میں جائیں اور بن سلمان سے کہیں کہ مولانا فضل الرحمان کو کنٹرول کرو، یہ آپ کا آدمی ہے تو آپ اس کو روکو دھرنے سے۔ چند مذہبی شخصیات نے ملاقات کی ہے نا فضل الرحمان صاحب سے، انہوں نے دو ٹوک انکار کر دیا کہ میں نے تو گرانی ہے حکومت، وہ ڈٹے ہوئے اپنی بات پر۔ مولانا کا بھی کچھ پتہ نہیں ہے شام تک کیا کریں، یہ کسی کے بارے میں کوئی ضمانت نہیں ہے، لیکن ابھی تک ڈٹے ہوئے ہیں، ایک یہ احتمال ہے۔ لیکن سب سے بڑی جو قباحت اس میں تھی وہ یہ ہے کہ اس وقت خلیج میں بہت بڑا بحران، یعنی پوری تاریخ خلیج میں اتنا بڑا بحران کبھی پیدا نہیں ہوا جتنا اس وقت خلیج میں موجود ہے، خلیج فارس میں، بحر ہند میں، اور بحر ہند کے ساتھ کنارے پہ جو کچھ ہو رہا ہے۔ یہ آپ سب نے سنا ہوا ہے کہ سعودی عرب کی تیل انڈسٹری پر یمنیوں نے حملہ کیا ہے، اور بہت شدید حملہ کیا ہے، اس کو تباہ کر دیا ہے، اور تیل انڈسٹری جو سب سے بڑی دنیا کی تیل کمپنی ہے آرامکو، اس کا سب سے بڑا تیل کا کارخانہ اور سپلائی لائن وہ انہوں نے یمنیوں نے نابود کر دی ہے۔ تیل سعودی عرب کا اپنی ملک کی اندرونی ضروریات کے لیے بھی ابھی نہیں ہے، باہر سے تیل خرید رہے ہیں، پٹرولیم باہر جو تیل بھیجتے تھے وہ رک گیا ہے، اور ایک غیر معمولی کام ہوا ہے۔ جو ہی یمنیوں نے حملہ کیا تو فوراً ہی امریکہ نے، ٹرمپ نے فوراً ٹویٹ کر دی کوے کی طرح، کوا جب اوپر بیٹھا ہو تو آپ نیچے سے اٹھ جایا کریں، چونکہ وہ کسی وقت بھی ٹویٹ کر سکتا ہے اوپر سے۔ ٹرمپ نے ٹویٹ کر دی کہ یہ ایران نے کروایا ہے، فوراً ہی جس طرح 9/11 کے حملہ ہوا تو فوراً کہا کہ یہ القاعدہ نے کروایا ہے، فوراً ہی، کیونکہ ان کو پاسپورٹ مل گئے تھے اس دھماکے میں سے، اس جہنم میں لوہا پگھل گیا، اینٹیں پاؤڈر بن گئیں، سریا ختم ہو گیا،
باڈی بالکل ختم ہو گئی، پاسپورٹ بالکل صحیح و سالم پڑا ہوا تھا وہاں پر. اس پاسپورٹ سے پتہ چلا کہ یہ سارے القاعدہ کے لوگ تھے، سعودی عرب کے تھے اور چند اور ملکوں کے تھے، اور اس کے بعد افغانستان پر حملہ کر دیا. یہی کام اس نے یہاں بھی کیا کہ یہ ایران نے حملہ کروایا ہے، پھر دو دنوں بعد سعودی عرب اور باقیوں نے بھی کہا یہ ایران نے کروایا ہے. اور جب انہوں نے کہا کہ اب ہم تلافی کریں گے، محمد بن سلمان نے کہا کہ ایران کے اوپر ہم جوابی حملہ کریں گے، جب ایران کے اوپر حملے کی تیاریاں ہو رہی ہیں اسی وقت یہ ان کا ہدف امریکہ جانا ہے جنرل اسمبلی میں، لیکن یہ سعودی عرب چلے جاتے ہیں. یعنی ایک ملک تیاری کر رہے جنگ کی، بلیم لگا کے دوسرے ملک کو، اور جب وہ تیاری جنگ کی کر رہے تو یہ اس کے ساتھ جا کر کھڑے ہو جاتے ہیں، اور وہ بھی اپنا طیارہ ان کو دے کر امریکہ روانہ کرتا ہے. بہت بڑی بصیرت چاہیے مملکت کا سربراہ کو، بہت اعلیٰ بصیرت چاہیے اس کو، زمان شناس ہونا چاہیے، ٹائم کا اس کو پتہ ہونا چاہیے، موقعوں کا پتہ ہونا چاہیے کہ ان موقعوں پر مجھے کیا کرنا ہے، کس سے ملنا ہے، کس سے نہیں ملنا ہے، کس کا فون اٹینڈ کرنا ہے، کس کا نہیں کرنا ہے. یہ صرف شخصی ذاتی حیثیت تو نہیں ہے، ایک ملک کا وزیر اعظم جب جاتا ہے یعنی ملک پورا گویا چلا گیا، قوم پوری وہاں چلی گئی، تو قوم کو محمد بن سلمان کے ساتھ جا کے کھڑا کر دیا ہے. یہ کتنا بڑا رسک ہے. یہ کیا دوسرا ملک جس پر جنگ کی تیاریاں ہو رہی ہیں اس کو یہ نہیں سمجھ میں آ رہی کہ اس وقت ہمارے خلاف جو لوگ جنگ کی تیاریاں کر رہے ہیں ان میں کون کون شامل ہیں؟ اندھے تو نہیں ہیں لوگ، ساری دنیا اتنا حساب کتاب تو سارے جانتے ہیں کہ بھائی اس وقت کون کس طرف ہے. بالکل یہ بصیرت ہمارے پورے مقتدر طبقے کے اندر نہیں ہے. وہ بھی کیسے سکتی ہے، مثلا یہ نواب، مخدوم، فلاں، پیرزادے، ان میں بصیرت کہاں سے ہوتی؟ بصیرت ہوتی تو مخدوم نہ ہوتے، پیرزادے نہ ہوتے، یہ انسان ہوتے. یہ ان میں سے کوئی بھی نہیں ہے ملک کے اندر جو یہ تشخیص دے سکے کہ اس وقت ہمیں کیا کرنا چاہیے، خطے کی صورتحال کیا بنی ہوئی ہے، ہمارے اپنے کتنے بحران ہیں، ہم خود کتنے خطرات کے اندر ہیں، ہم پر کتنا دباؤ ہے. پاکستان یعنی اس وقت کہہ لیں کہ ایران اور پاکستان کی ایک جیسی صورتحال ہے، ملتی جلتی صورتحال ہے. جس طرح کا شدید دباؤ ایران پر ہے اسی طرح کا ایک اور طریقے سے دباؤ پاکستان پر ہے. تو ایسے میں بہت سوچ سمجھ کے، ناپ تول کے قدم بھی اٹھائیں، بیان بھی دیں، لیکن یہ کچھ ہو گیا ہے وہاں پر. امریکہ میں جا کر ہمارے وزیراعظم صاحب نے بہت ساری باتیں کی ہیں، اور شاید اس دفعہ واپس آنے پر ان ساری باتوں کا ممکن ہے ان سے جواب پوچھا جائے. ایران جب سفر پہ گئے تھے تو وہاں یہ کہہ آئے تھے کہ ایران میں جتنی دہشت گردی ہوتی ہے وہ پاکستان سے ہوتی ہے. یعنی جو معاملہ ان کی سمجھ میں آتا ہے وہ کہہ دیتے ہیں، یہ خوبی ہے ان کی. یعنی یہ کوئی غلط باتیں نہیں کر کے آئے، نہ امریکہ میں نہ ایران میں. جو اچھائی ہے وہ کہنی چاہیے. وزیراعظم صاحب کی ایک اچھی خصوصیات میں سے ایک یہ ہے کہ جو بات دل میں ہوتی ہے وہ زبان پہ لے آتے ہیں، کہہ دیتے ہیں. جو سمجھ انہیں آئی وہ کہہ دیا انہوں نے. ایران میں بھی پچھلی دفعہ گئے تو جا کر کہہ دیا، ادھر بہت شدید اعتراض ہوا، پھر صفائیاں پیش کرنی پڑی کہ کیوں یہ کہا آپ نے، اعتراف کیوں کیا ہے کہ پاکستان ملوث ہے اس کاموں میں. ابھی جا کر امریکہ میں کئی باتیں انہوں نے کی ہیں، ان میں سے ایک بات یہ کی ہے کہ پا
پاکستان نے ماضی میں بہت غلطی کی ہے، باقاعدہ اداروں کا نام لیا ہے، افواج پاکستان، آئی ایس آئی جو پاکستان کا خفیہ ادارہ ہے جاسوسی کا ملک کے اندر اور باہر، ملک کے خلاف ہونے والے سازشیں، ان کے لیے بنا تو اس لیے تھا لیکن ہر چیز کے اوپر اس کا ایک کنٹرول ہے۔ تو وزیراعظم صاحب نے، وزیراعظم پاکستان نے جا کر وہاں میڈیا میں، عالمی میڈیا میں کہا ہے کہ پاکستان نے غلطیاں کی ہیں۔ ایک یہ کہ روس کے خلاف جب امریکہ نے جنگ کی تو پاکستان اس جنگ میں شامل ہو گیا، امریکہ کا حامی بن کر، یہ بہت بڑی غلطی تھی، یہ انہوں نے کہا ہے اور کہنا چاہیے اور درست کہا ہے، یہ بہت بڑی غلطی تھی۔ باقی ساری دنیا شروع سے کہہ رہی تھی، ہم شروع سے کہہ رہے ہیں، لیکن ظاہر ہے اس کو تو وہ نہیں مانتے، اب خود اعتراف کیا ہے کہ یہ ہم نے بہت بڑی غلطی کی ہے۔ اس سے بھی بڑی بات یہ کر دی کہ جتنے دہشت گرد ہیں یہ مجاہدین کے نام پر، ان کی تربیت پاکستان نے کی ہے، ساتھ، حالانکہ پاکستان نے تنہا نہیں کی، عربوں نے کی ہے، ساتھ پیسہ انہوں نے دیا ہے، سی آئی اے نے کی ہے، امریکہ بھی اس میں شامل ہے، لیکن انہوں نے ان کا نام ہی نہیں لیا، عربوں کو بھی بچا گئے، سی آئی اے کو بھی بچا گئے، سب کو محفوظ رکھا اور اپنے اداروں کا نام لے کے کہہ دیا۔ اور سب سے بڑھ کر، ویسے تو پاکستانی جھجکتے نہیں ہیں کہ مجاہدین کو ہم نے تربیت کیا اور ہم نے، لیکن ایک چیز سے پاکستان نے ہمیشہ برات کا اعلان کیا کہ یہ ہم نے نہیں کیا، حالانکہ پاکستان میں ہی ہوا ہے، شامل ہیں سارے اس کے اندر، لیکن مانا نہیں تھا۔ اور وہ یہ کہ القاعدہ، اسامہ بن لادن کی جو جماعت ہے، اس کی ذمہ داری پاکستان نے کبھی نہیں قبول کی تھی۔ پہلی دفعہ وزیراعظم صاحب نے امریکہ میں جا کر باقاعدہ رسمن کہا ہے کہ یہ بھی ہمارا کام ہے، یہ ہمارے اداروں نے القاعدہ بھی بنائی ہے، دہشت گرد بھی بنائے ہیں، ان کی مدد بھی کی ہے، ان کی تربیت بھی کی ہے، اور پھر یہ بھی کہا ہے کہ وہ جو پہلی غلطی تھی روس کے خلاف امریکہ کے حامی بن کے جنگ لڑی، دوسری غلطی یہ کی ہے کہ جب پرویز مشرف نے یو ٹرن لیا اس پالیسی سے، اور اب جو مجاہدین تربیت کیے تھے دہشت گرد، اب ان کے خلاف لڑنا ہے، طالبان کے خلاف، تو وہ بھی کہا کہ وہ بھی بڑی غلطی تھی۔ اب امریکہ کے حق میں لڑ رہے ہیں ان لوگوں کے خلاف جنہیں خود تربیت کی ہے، یہ بھی اعتراف کیا کہ ہم نے غلطی کی ہے۔ اس بات پر پاکستان میں بہت تشویش پیدا ہو گئی ہے کہ یہ انہوں نے وہاں جا کر کیوں اعتراف کیا ہے کہ یہ ہم نے کیا ہے، آیا سوچی سمجھی پلاننگ تھی، یا وہاں بعض کہتے ہیں تیاری نہیں تھی۔ لیکن ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمیشہ وزیراعظم صاحب ہمارے، ان کی ایک خوبی یہ ہے کہ یہ سیاستدان نہیں ہیں، ان سے بو بھی نہیں آتی سیاست کی، یہ بالکل سیاستدان نہیں ہیں، اور کوئی بھی ان کو عنوان دے جچتا ہے، ان پر سیاستدان کا عنوان نہیں جچتا۔ سیاستدان ڈپلومیٹ ہوتا ہے، یعنی وہ گول مول باتیں کرتا ہے، ایسی باتیں کرتا ہے کہ جس پہ گرفت نہ لے سکے کوئی۔ جو واقعاً سیاستدان ہوتا ہے، جس کی اندر نیچرل سیاست ہوتی ہے یا سیکھی ہوئی سیاست ہوتی ہے، پڑھی ہوئی سیاست ہوتی ہے، تجرباتی سیاست ہوتی ہے، یہ لوگ کبھی بھی دو ٹوک بات کہیں بھی نہیں کرتے، ہمیشہ گول مول بات کرتے ہیں، لگی لپٹی بات کرتے ہیں، ان کی بات سے کئی پہلو نکلتے ہیں، کبھی بھی گرفت میں نہیں آتے وہ کہ آپ نے یہ اعتراف کیا تھا، وہ کہتے ہیں نہ ہماری مراد کچھ اور تھی، آپ غلط سمجھیں۔ یہ سیاستدان اگر ہو تو وہ ایسے کرتا ہے، پاکستان میں جو لوگ سیاستدان ہیں وہ ایسے ہی ہیں، ڈپلومیٹ ہیں، وہ ملک کے اندر بھی وہ کوئی دو ٹوک بیان نہیں دیتے، کسی کی حمایت کرنی ہو تو بھی دو ٹوک بیان نہیں دیتے، کسی کی مخالفت کرنی ہو تو بھی دو ٹوک بیان نہیں دیتے، گول مول بات کرتے ہیں، یہ سیدھی بات کر دیتے ہیں، جو دل میں وہی کہہ دیتے ہیں کہ یہ جی غلطی تھی ہماری، جیسے ایران میں جا کر کہہ دیا کہ یہ پاکستان سے دراندازی ہوتی ہے، اور
ابھی جا کر امریکہ میں کہہ دیا کہ یہ ہم نے بنایا تھا سارا کچھ، سیاست دان نہیں ہیں یہ۔ اور یہ بھی ایک مزے کی بات ہے کہ جو شخصیت، یعنی اپنی شخصیت پرسنالٹی کے لحاظ سے سیاسی نہیں ہے، غیر سیاسی طبقات میں کس میں درج ہوتے ہیں وہ الگ الگ باس ہے، لیکن جو چیز مسلم ہے وہ یہ کہ سیاسی ذہن نہیں ہے ان کا، ورنہ وہاں پر اس انٹرویو کو آسانی سے مینیج کر لیتے، گول مول بات کرتے۔ بعض نے یہ تبصرہ بھی کیا ہے کہ نہ یہ یوں نہیں کہ ان سے غلطی ہو گئی ہے، بلکہ انہوں نے جان بوجھ کر یہ کہا ہے کہ یہ غلطیاں تھیں، توبہ کی ہے ایک طرح کی وہاں امریکہ کے سامنے جا کر، یہ توبہ ہے۔ توبہ میں اعتراف کرنا ہوتا ہے گناہ کا، پھر اس کے بعد معافی مانگنی ہوتی ہے، کہ یہ اللہ کی بارگاہ میں بھی توبہ ایسی ہوتی ہے نا کہ پہلے آپ اس کو اعتراف کرو کہ خدایا یہ میں نے کیا ہے، پھر عہد کرو کہ آئندہ ایسا نہیں کروں گا۔ تو بعض نے کہا ہے کہ یہ توبہ تھی اصل میں، کہ اعتراف کیا ہے اور عہد کیا ہے کہ اب نہیں، اس کے بعد نہیں کریں گے، یہ آخری دفعہ ہے جو کیا ہے، بس اب ہماری طریقہ کار بدل گیا، اب ہم کچھ اور کر۔ جس طرح بن سلمان نے وہابیت سے توبہ کی ہے کہ وہ ان یورپیوں کے کہنے پہ ہم نے وہابیت شروع کی تھی، اب توبہ، اب ہم لبرلزم کی طرف جا رہے ہیں، اعتراف کیا اور عہد کیا کہ اب نہیں کریں گے دوبارہ، شدت پسند اسلام کے حامی نہیں بنیں گے ہم۔ یہ بھی توبہ تھی ان کے سامنے، یہ بعض دیگر لوگوں کا تجزیہ ہے۔ لیکن مجموعی طور پر دیکھیں تو پاکستان جس صورتحال میں ہے، اس صورتحال میں ہمارے حکمرانوں کو باہر جا کر عالمی پلیٹ فارم پر اس موجودہ صورتحال کے لیے تدبیر کرنی چاہیے، چارہ جوئی کرنی چاہیے، نہ کہ مثلاً پہلے آپ اعتراف کر رہے ہیں کہ جو کچھ ہم نے کیا غلطی تھی، تو کیا 20 سال بعد جو وزیر اعظم آئیں گے وہ یہ نہیں کہیں گے کہ جب خلیج کے اندر ایک نئی جنگ کا سما تھا، سعودی عرب اور ایران کی ٹھنی ہوئی ہے آپس میں اور کسی وقت بھی جنگ شروع ہو سکتی ہے، ایسے میں سعودی عرب جانا بھی غلطی تھی؟ اگر اعتراف کیا ہے کہ وہ غلطی تھی تو عبرت بھی لینی ہوتی ہے نا غلطیوں سے۔ اگر روس کے خلاف لڑنا، امریکہ کا ساتھی بننا غلطی تھی اور آج 30-40 سال بعد پتہ چلا کہ غلطی تھی، تو یہ بھی غلطی ہے۔ بن سلمان کے ساتھ ایسے موقع پہ جا کر کھڑا ہونا، یہ بھی غلطی ہے، عبرت بھی ساتھ لیتا ہے آدمی غلطیوں سے۔ پاکستان میں اس وقت جو ایک اور پہلو پاکستانی سیاست کا، مشکلات جس نے کھڑی کر دی ہیں قومی مفاد میں اور ملکی مفاد میں، جو ایک قدم اٹھا تھا جس کے بڑے دعوے کیے گئے تھے اور اس کو دلائل سے ثابت کیا تھا اور میڈیا پورا لگا ہوا تھا اور حکومتی ذریعے عسکری و سول سب نے مل کر اس کو منوایا، وہ چائنا کے ساتھ راہداری کا منصوبہ تھا، سی پیک۔ اس وقت امریکہ کی طرف جھکاؤ نے اس منصوبے کو سبوتاج کیا ہے، اب چائنا اس طرح سے پاکستان کے ساتھ نہیں ہے۔ ظاہر ہے جب ایک ملک آتا ہے، اعتماد کرتا ہے آپ پر اور آگے بڑھتا ہے اور اس کی ٹھیس پہنچتی ہے تو وہ نہیں کرتا اس طرح اعتماد۔ یعنی ایک ساتھی تھا پورے پاکستان کے، پڑوسیوں میں 4 پڑوسی ہیں پاکستان کے، ہندوستان، افغانستان، ایران اور چین، 3 کے ساتھ تو باقاعدہ رسمن حالات کشیدہ ہیں، ہندوستان کے ساتھ، افغانستان کے ساتھ، ایران کے ساتھ۔ ایران کے ساتھ بلا وجہ بن سلمان کے کہنے پہ اور ٹرمپ کے کہنے پہ ایران کے ساتھ بگاڑی ہوئی ہے، ورنہ ایران نے تو پاکستان کا کچھ نہیں بگاڑا، بلکہ ایران بہت مفید ثابت ہو سکتا ہے پاکستان کے لیے۔
انرجی ہے، اس کے پاس تیل ہے، گیس ہے، اور بہت سارے منابع ہیں جو پاکستان کی ضرورت ہے، اور پاکستان کے پاس بہت کچھ ہے جو ایران کی ضرورت ہے۔ پاکستان کے پاس گندم ہے، چاول ہے، فروٹ ہیں، پھل ہیں، سبزیاں ہیں، یہ سب ایران کی ضرورت ہیں۔ دونوں ملک ایک دوسرے کی بھرپور ان بحرانوں میں تقویت کر سکتے ہیں، لیکن زیر جب بات کسی اور کی چلتی ہو تو پھر نہیں ہو سکتا، قربت نہیں ہے، کوئی تبادلہ نہیں ہے۔ ایک امریکہ کے دورے کے اندر ایک اور چیز جو سامنے آئی ہے وہ یہ کہ باقاعدہ طور پر ٹرمپ نے، ایک تو ٹرمپ مسلسل کشمیر کے مسئلے میں ثالثی پیش کر رہا ہے کہ میں ثالثی کرنے کے لیے تیار ہوں، وہ انڈیا کو دے دیا، انڈیا نے وہ لے لیا، مسئلہ ختم کر دیا اس نے، یہ ابھی بھی ثالثی پہ ڈٹا ہوا ہے کہ ثالثی کے لیے میں پھر بھی تیار ہوں۔ جیسے مذاق نہیں اڑاتا کوئی بیوقوف آدمی ہو نا، تو ہوتا ہے، آپ نے بھی کیا ہوگا، یہ پاکستانی حرف پاکستانی نے یہ کام کیا ہوگا، اتنا پنڈ پنا ہر پاکستانی میں ہے کہ اگر کوئی سادہ بندہ مل جائے تو اسے کھیلتے ہیں، سارے تفریح لیتے ہیں، بس ہوتے ہیں نا تھوڑے سادے بندے ذہنی طور پر بیوقوف قسم کے، تو ایک تفریح سب ان کی کیا لیتے ہیں کہ میں تیری شادی کراتا ہوں، بس ان اس بیوقوف لڑکے کو پکڑ لیں گے کہ تیری شادی کرانے ہیں ہم نے۔ یہاں پر بھی ہوتا ہے، یہ اساتید اور باقی بزرگان، یہ کبھی کبھی کوئی سادہ بندہ گھیر لیتے ہیں، اسے کہتے ہیں ہم تیری شادی کراتے ہیں، خوب ظاہر ہے وہ شادی کے نام پہ بہت خوش ہوتا ہے، پھر وہ بار بار ان سے آ کے کہتا ہے کہ وہ شادی کا آپ نے کہا تھا، کیا ہوا اس کا، اس کو پھر یہ کھیلنا شروع کر دیتے ہیں کہ تم پہلے ہماری دعوت کرو، تم پہلے فروٹ کھلاؤ، تم پہلے پیزا منگواؤ، پہلے سموسے منگواؤ، تو وہ شروع کر دیتا ہے یہ کام کرنا۔ یہ طالب علم بھی کرتے ہیں یہ کام، کسی بے وقوف کو گھیر کے اسے کہتے ہیں تیری شادی کراتے ہیں۔ اب یہ ٹرمپ نے یہ بنایا ہوا ہے، اس کے ذہن میں یہ ہے کہ یہ سادہ لوگ ہیں کوئی، انہیں بار بار کہتا ہے سالسی، میں سالسی کرتا ہوں تمہاری، کس کی سالسی کرتے ہو؟ تو ابھی مودی بھی گیا ہے امریکہ میں، ہمارے وزیر اعظم بھی گئے ہیں، مودی نے ایک شو کیا ہے جو پچھلی دفعہ ہمارے وزیر اعظم صاحب نے کیا تھا، اس دفعہ مودی نے کیا ہے، ایک بہت بڑی تعداد 50-60 ہزار افراد ایک اسٹیڈیم میں جمع کر کے، اور مودی نے وہاں تقریر کی ہے پاکستان کے خلاف۔ ٹرمپ بھی اس کے اندر گیا ہے، اس جلسے میں ٹرمپ بھی گیا ہے، اور اس نے بھی جا کر تقریر کی ہے مودی کے ساتھ مل کر، اور ٹرمپ نے وہاں پر یہ کہا ہے کہ ہندو فوج اور ہماری فوج مل کر اسلامی دہشت گردی کا مقابلہ کرے گی، نام لیا اس نے کہ اسلامی دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے ہندو فوج اور امریکن فوج مل کر کاروائیاں کریں گی۔ یہ ٹرمپ نے اور مودی نے 50,000 لوگوں کے، انڈینز کے سامنے اور ساری دنیا کے سامنے میڈیا کے اوپر یہ دونوں نے اعلان کیا ہے۔ مودی کے ساتھ یہ اعلان کر کے کہ میں، آپ اور ہم مل کے اسلامی شدت پسندی کے خلاف کریں گے، یعنی مسلمانوں کے خلاف، اور ادھر آ کر ہمارے وزیر اعظم کو کہتے ہیں میں ثالثی کے لیے پھر بھی تیار ہوں، یعنی میں شادی تیری کرانی ہے میں نے، کیا بنا رہا ہے، بیوقوف بنا رہا ہے وہ، کس کی ثالثی کرنی ہے؟ جس طرح ٹرمپ اور مودی نے وہاں شو کیا ہے ساری دنیا کے سامنے، مودی نے اپنی تقریر میں کہا ہے ہندوستانیوں کو کہ ہندوستانیوں تمہیں مبارک دیتا ہوں کہ واشنگٹن کے وائٹ ہاؤس میں ایک ہندوستان کا دوست، ساتھی، مخلص، حامی اور فلاں فلاں کئی الفاظ اس نے استعمال کیے، یہ وائٹ ہاؤس میں بیٹھا ہوا ہے، اور اس کے ہوتے ہوئے ہندوستان کو کوئی پرواہ، خطرہ نہیں ہے۔ اور یہ بہت ہی ڈفر ہونا چاہیے بندہ، بہت ہی کند ذہن اور
نالائق بندہ ہو جس کو آج کے زمانے میں یہ نہ پتہ ہو کہ مودی اور ٹرمپ مسلمانوں کے سب سے بڑے دشمن ہیں. انہوں نے الیکشن ہی اسی ایشو پر جیتا ہے دونوں نے, اسلام دشمنی اور مسلمان دشمنی کے اوپر دونوں کی رسمی کمپین یہ ہے اور دونوں نے اس پر الیکشن جیتا ہے. اور پھر ہم ٹرمپ کے پاس پھر چلے جاتے ہیں, ہم ایک طرف سے کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین, وہ ایاک ہم تیری مدد چاہتے ہیں, تیری عبادت کرتے ہیں, وہ تیرا بھی پتہ چل گیا وہ کون ہے, وہ ایاک نعبد و ایاک نستعین. ٹرمپ مسئلہ حل کرے گا کشمیر کا, ٹرمپ پاکستان کو حل کرے گا, وہ تو حل شدہ تھا, ٹرمپ کی طرف جانے سے خراب ہو گیا سارا کچھ. کشمیر کے متعلق یہ واضح پالیسی انہوں نے بنا لی ہے کہ کشمیر کا ایشو پاکستان میں نہیں اٹھے گا, ٹاک شوز میں اس کو ضائع کیا جائے, کشمیر کشمیر اتنا کیا جائے کہ لوگوں کو گھن آنے لگے کشمیر کے نام سے ہی. آپ توجہ کریں گے, باقاعدہ طور پر اعلان ہوا ہے کہ کشمیر کی سرحد پہ کوئی بھی نہیں جائے گا, جو جائے گا غدار ہو جائے گا. اور پھر کشمیر کی سرحد پر شیخ رشید کو بھیج دیا ہے, وہ وہاں جا کر سگار سلگھا کے اور دھوئیں اڑا کے اور وہاں کشمیر کا مذاق اڑا رہا ہے کہ جب تک میں زندہ ہوں شیخ رشید زندہ ہے کشمیر پہ کوئی آنچ نہیں آ سکتی. اب یہ مذاق ہے نا, یہ تو توہین ہے. یہ کشمیر کے بارڈر پہ کامیڈی کرانا جا کر, یہ تو اس سے بھی زیادہ ہے جو زلزلہ زدگان کے لیے مشیر اطلاعات نے کہا ہے, اس سے بھی زیادہ توہین ہے. ایک کامیڈین کو سرحد پہ بھیج کر کامیڈی کروا دی وہاں پر. کشمیر کے وزیراعظم کا کلپ چل رہا ہے, سب نے دیکھا ہوا ہے, سب کے پاس ہے, وائرل ہوا ہوا ہے, آزاد کشمیر کے وزیراعظم کا کلپ ہے. وہ روتے ہوئے وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے یہ مقبوضہ کشمیر سے یہ اطلاع آئی ہے کہ سری نگر اور دیگر علاقوں میں جہاں کرفیو ہے وہاں روزانہ خواتین اٹھ کے صبح دروازے کھول کے دیکھتی ہیں کہ پاکستان سے کوئی آیا ہے ہماری مدد کو یا نہیں آیا. وہ 50-60 دن ہو گئے ہیں کرفیو کو. کرفیو کا معنی پاکستانیوں کو نہیں پتا چونکہ کرفیو سے یہ نسل نہیں گزری. ضیاء الحق نے کرفیو لگایا تھا پھر اس کے بعد تجربہ نہیں ہوا. آپ کو نہیں پتا کرفیو کس کو کہتے ہیں. کرفیو کا مطلب یہ ہے کہ آپ 24 گھنٹے پورا خاندان آپ اپنے گھر کے اندر گلی کا دروازہ بالکل بند رہے, چھت پہ گئے دروازہ کھول کے باہر آئے گولی مار دی جائے گی. آپ 24 گھنٹے اندر رہو, بچہ بوڑھا بیمار جوان سب, اسٹوڈنٹ ہے ملازم ہے کاریگر ہے کوئی بھی ہے دکاندار ہے, سب کے سب گھر کے اندر رہو, گلی میں کوئی نظر نہ آئے, گولی مار دیں گے. وہ آپ کتنے دن اس طرح کی زندگی گزار سکتے ہو؟ دکانیں بند, راشن نہیں, گھروں کے اندر کتنا ذخیرہ ہوتا ہے کھانے پینے کا. کرفیو میں عموماً ڈھیل دی جاتی ہے کہ تاکہ لوگ اپنا خرید و فروخت کا سامان کچھ دیر کے لیے, 2 گھنٹوں کے لیے, چند گھنٹوں کے لیے دکانیں کھولیں, لوگ خرید و فروخت کر لیں. یہاں بالکل نہیں ہے, رابطے کٹے ہوئے ہیں. ایسی صورتحال میں اس ظلم میں وہ قوم, وہ مسلمین رہ رہے ہیں اور ادھر سے کامیڈی ہم کراتے ہیں بارڈر کے اوپر جا کر ان کی مدد کے لیے. امریکہ نے ہمارے وزیر اعظم صاحب سے یہ درخواست کی ہے کہ ایران کے ساتھ خلیج کے مسئلے میں ایران کے ساتھ ثالثی کرو امریکہ اور ایران کے درمیان. یہ امریکہ کو کہتے ہیں کہ کشمیر کے مسئلے میں تو ثالثی کر, امریکہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ ایران کے مسئلے میں
آپ ثالثی کرو ہمارے ساتھ، یعنی تو مرا حاجی بھیگو من تورا ملا بھیگو، یم تو مجھے حاجی صاحب کہے میں تجھے ملا صاحب کہوں گا۔ جس طرح کی ثالثی ٹرمپ نے کرنی ہے، یہ بہت بڑا اعزاز ہے، یہ موقع پاکستان کو آنا ثالثی والا، یہ ایک ملک کے لیے بہت بڑا وقار اور عزت ہوتی ہے کہ اگر وہ عالمی مسائل میں، بحرانوں میں ثالثی کر کے مسائل کو حل کروا دے۔ چند ملکوں کی یہ ہے تاریخ ہے کہ انہوں نے یہ کام کیا ہے، ثالثی میں ان کو بڑا ملکہ حاصل ہے۔ مثلا مشرقی ممالک میں یا مسلمان ممالک میں دو ملک ٹاپ پر ہیں ابھی تک ثالثی کے عنوان سے، ایک پہلے تین تھے، اب بعد میں اب شاید ایک رہ گیا ہے۔ ایک کسی زمانے میں پہلے انڈونیشیا تھا، اس کا صدر، اس کے اندر یہ صلاحیت تھی ثالثی والی۔ پھر الجزائر، افریقی ملک ہے، مسلمان عرب ملک ہے، الجزائر، اس نے بہت کامیاب سفارتکاری کی ہے اور دنیا کے بڑے بڑے، خصوصاً اس خطے کے عرب ملکوں کے اور اس خطے کے بحرانوں میں بڑی عمدہ ثالثی کی اور مسائل حل کروائے ہیں۔ اس لیے الجزائر ایک بہت سفارتکاری کا ایک تجربہ وسیع رکھنے والا ملک تھا۔ اور آج کل عمان ہے، عمان جس کا دارالخلافہ مسقط ہے، سلطان قابوس اس کا سربراہ ہے۔ یہ بھی بائیں کے خلیج میں اتنے بحران آتے ہیں لیکن یہ کسی کا حصہ نہیں بنتا۔ صدام نے کیا کچھ کیا، یہ نہیں حصہ بنا، نہ صدام کا حصہ بنا نہ دوسروں کا حصہ بنا۔ سعودی عرب نے، امارات نے، قطر نے کیا کیا گل کھلائی، یہ کسی مسئلے کا حصہ نہیں بنا۔ دہشت گردی کی سپورٹ میں شامل نہیں ہوا، کوئی گند جو عرب کرتے رہے یہ اس میں نہیں شامل ہوتا تھا۔ ایک تو یہ کہ بزدل ہے، عمان کا سلطان بزدل ہے، یہ کام اسے ہو ہی نہیں سکتے۔ دوسرا یہ کہ اس نے ایک اپنی حیثیت بچا کے رکھی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے اس کو یہ اعزاز ملتا ہے کہ وہ بحرانوں میں ثالثی کرتا ہے، یعنی دو ملک جو آپس میں لڑ پڑتے ہیں دونوں اس پر اعتماد کرتے ہیں۔ مثلا اس نے یہ جو ایران امریکہ مذاکرات ہوئے ہیں ایٹمی، یہ عمان کی وساطت سے ہوئے ہیں، امریکہ بھی اس پر اعتماد کرتا تھا، ایران بھی اس پر اعتماد کرتا تھا، چونکہ نہ کھل کے ایران کا ساتھ دیتا تھا نہ کھل کے امریکہ کا ساتھ دیتا تھا، غیر جانبدار رہتا تھا، لہذا ثالث بننے کے قابل تھا یہ۔ اب یہ پیشکش ٹرمپ نے ہمارے وزیر اعظم صاحب کو کی ہے کہ آپ ثالثی کریں، خوب ظاہر ہے ثالثی میں دونوں طرف اعتماد ہونا چاہیے۔ اے کاش ہمارے حکمران اس چیز کا احساس کرتے اور اس ثالثی کے لیے اپنی حیثیت کو بچا کے رکھتے، اور یہ کامیاب ثالثی کر سکتے تھے، اس بڑے بحران کو پاکستانی سیاستدان حل کر سکتے تھے۔ ابھی ثالثی نہیں ہوگی، مخبری ہوگی کہ ان کی باتیں ان کو، ان کی دھمکیاں ان کو جا کے سنا دیں، ان کے کرارے جواب، جس طرح وہ جاپان کا صدر آیا تھا رہبر معظم کے پاس کہ امریکہ چاہتا ہے مذاکرات کرنا، تو جواب کیا ہے، تو رہبر معظم نے اس کو کہا کہ جواب یہ ہے کہ وہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ میں اس کو کوئی جواب دوں، وہ اتنا پست ہے کہ کوئی ہے ہی نہیں ہے، وہ جس طرح منہ لے کے آیا تھا چلا گیا۔ اگر ہمارے حکمرانوں نے یہ اپنی حیثیت غیر جانبداری والی قائم رکھی ہوتی، ٹرمپ کا ساتھ نہ دیں، بن سلمان کے ساتھ نہ کھڑے ہوں، آل سعود کے جیالے اور پیشمرگ نہ بنے، اور رحیل شریف وہاں جا کر گارڈ نہ بنے، اور بن سلمان کی گاڑی ہمارے حکمران نہ چلائیں، ڈرائیور نہ بنے، پھر تو یہ اعزاز نصیب ہو جاتا ہے آدمی کو کہ ثالثی کرے، واقعا ایران بھی اعتماد کرے، چونکہ انہیں پتہ ہے ایک آبرو مند حکمران ہے، ایک قوم کا سربراہ ہے، وہ دوسرا ملک بھی اعتماد کرے۔ لیکن جب آپ سارے مسئلے میں، معاملے میں یک طرفہ رہیں تو پھر تو ثالثی کیسے ہوگی۔ باہر کا بھی ایک تاریخی موقع آیا ہے، بن سلمان نے بھی کہا ہے کہ سعودی عرب ایران میں ثالثی کریں، اس نے بھی ثالثی کی پیشکش کی ہے، ٹرمپ نے بھی کی ہے۔ اب آیا یہ اعزاز ہم بچا پائیں گے اور اس کو وفا کر پائیں گے،
ہماری تو آرزو ہے کہ ہو پاکستان کو یہ اعزاز نصیب ہو، لیکن ہمارے حکمرانوں نے اس کے لیے سوچا ہوا نہیں تھا اور اپنا کوئی بچا کے نہیں رکھا ہوا تھا وقار۔ وزیراعظم صاحب نے امریکہ میں مختلف شخصیات سے ملاقاتیں کی ہیں، اور چونکہ میں ایک اور نااہلی وزارت خارجہ کی آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ ادارے ہمارے کتنے ناکارہ ہیں۔ ایک اقوام متحدہ کا ذیلی ادارہ ہے حقوق بشر کمیٹی کونسل، پاکستان نے ایک درخواست تیار کی ہے حقوق بشر کشمیر کے بارے میں کہ انڈیا حقوق بشر پائمال کر رہا ہے، توڑ رہا ہے کشمیر کے اندر، اور اس کا نوٹس لے یہ کونسل۔ اس کے لیے اس کے زیرن 50 ممبران ہیں اور اس کے لیے 16 یا 15 دستخط چاہیے ہوتے ہیں کہ اس کونسل میں جو درخواست باقاعدہ دی جاتی ہے، سبمٹ کروائی جاتی ہے، تو ارکان ممالک میں سے کم از کم 15 ممالک تائید کریں اس کی۔ پاکستان یہ کام نہیں کر سکا، ہمارے وزارت خارجہ نہیں کر سکی، وزیر خارجہ صاحب ہمارے نہیں کر سکے یہ کام، 15 ملکوں کے سائن نہیں لے سکے اور وہ درخواست نہیں داخل کر سکے، اور انہوں نے ملک کے اندر کسی کو نہیں بتایا۔ یہ بات صحافیوں نے اس کو بہت کھولا ہے، اس مطلب کو، یہ بہت بڑی نالائکی اور نااہلی ہے کہ وزیراعظم کو بھی نہیں بتایا کہ ہم 15 ممالک کی حمایت حاصل نہیں کر سکے۔ وزیراعظم نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ ہمیں 58 ممالک کی حمایت حاصل ہے، جبکہ 15 کی بھی نہیں تھی۔ تو یہ ایک شرمندگی ہے سیاسی، اور ہندوستان نے اس کو بہت اچھالا کہ پاکستان کے تو 2 ملک بھی کوئی حامی نہیں ہے عالمی سطح پر۔ یہ میں کہہ رہا ہوں کہ نہیں کرتے، یہ کام نہیں کرتے۔ ابھی جو شخصیات ملی ہیں وزیراعظم صاحب سے، ان میں سے ایک مشہور جو آج کی نئی نسل کا رول ماڈل ہے اور خصوصاً مسلمانوں کا، مومن بچوں کا، کہ ہر ماں دعا کرتی ہے، ہر باپ حضرت عباس کی نظر مانتے ہیں کہ ہمارا بچہ یہ بن جائے، بل گیٹس، دنیا کا سب سے امیر ترین انسان، مائیکروسافٹ کمپنی کا مالک۔ سب کی دعا ہوتی ہے نا کہ بل گیٹس، ہماری بچہ بل گیٹس بن جائے۔ اس سے ملے ہیں، ان سے پہلے اسی سفر میں، اس سے پہلے کہ بل گیٹس ہمارے وزیراعظم کو ملے، پہلے مودی کو ملا ہے، اور مودی کو ایک بہت بڑا اعزاز اس نے دیا ہے، بل گیٹس نے ایک ایوارڈ دیا، تمغہ دیا ہے مودی کو، مسلمانوں کے قاتل کو، کشمیر کے قابض کو بل گیٹس نے یہ تمغہ دیا ہے اعزاز کے طور پر کہ مودی بڑا گریٹ لیڈر ہے، اور اس کے بعد پھر ہمارے وزیراعظم صاحب سے ملا ہے۔ یہ وہی بل گیٹس ہے جس نے ہمارے وزیراعظم کو ایک فارمولہ دیا تھا پاکستان کی ترقی کا، مرغی اور انڈے والا، یاد ہے نا آپ کو، وزیراعظم صاحب نے اعلان کیا تھا کہ مرغیاں بانٹیں گے اور انڈے دیں گے، اور مرغیوں سے انڈے، انڈوں سے مرغیاں، اور پھر اس کے بعد رفا ہی رفا اور پیسہ ہی پیسہ لوگوں کے پاس ہوگا۔ بھول تو نہیں جاتے وہ چیزیں، یاد ہے نا آپ کو، یہ اسی کا نظریہ تھا، بل گیٹس نے یہ فارمولہ بتایا تھا۔ خود مائیکروسافٹ بنا کے دنیا کا امیر ترین بنا ہے پاکستان کو، مرغی اور انڈے کا، اور اس نے ایک اور نظریہ بنایا ہوا تھا، اور اس نے کہا میں پاکستان کا دورہ کر کے وہاں پر یہ تھیوری پاکستانیوں کو پیش کروں گا، اور وہ یہ تھا کہ انسانی فضلے سے بہت بڑی ترقی ہو سکتی ہے، کہ میں پاکستانیوں کو ایسی ٹیکنالوجی بتاؤں گا کہ یہ گٹر ٹوائلٹ جو ہے، انسانی فضلہ جو ہے، اس سے بہت بڑے پروڈکٹ بنائے جا سکتے ہیں اور ترقی کی جا سکتی ہے۔ اور تو اچھا ہوا وہ نہیں آیا، ورنہ ہماری حکومت تو تیار ہے بل گیٹس کے منصوبوں کو عملی کرنے کے لیے، مرغی انڈا تو فوراً خریدے، مرغیاں انڈے اور بیچ دیے، کدھر گئے اب کسی کو معلوم نہیں ہے وہ مرغیاں اور انڈے کدھر گئے۔ یہ تو نیب بعد میں
دس سال بعد میں پکڑ کے پوچھے گی کہ وہ مرغیاں کدھر گئیں اور انڈے کدھر گئے. نیب محکمہ جو ہے احتساب والا ابھی نہیں پوچھ رہا ہے. یہ ایک شخصیت تھی کہ مودی کو انعام دے کر پھر ان سے ملے ہیں کہ جس پر کافی پاکستان میں لے دے ہو رہی ہے میڈیا کے اوپر. لیکن ایک اور شخصیت ہے جو پاکستانیوں کو زیادہ اس پر حساسیت نہیں ہے, چونکہ پاکستان میں کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے جو وزیراعظم سے ملنے والوں کی پہلے نکالے, تاریخ نکالے, پس منظر نکالے, ڈیٹا نکالے کہ یہ کون لوگ ہیں اور کیوں ملتے ہیں اور کیا کرنا منصوبے کیا ہیں ان کے. بہت ہی دنیا کا منفور ترین, بدنام ترین انسان جس کو یورپ پورا نفرت کی نگاہ سے دیکھتا ہے, امریکہ میں اسے نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں, ایشیا میں اس کو نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں, کئی ملکوں کو تباہ کر چکا ہے, وہ ہے جارج سورس. یہودی ہے, امریکہ کے امیر ترین ٹاپ 10 امیروں میں سے ایک یہ یہودی ہے جارج سورس. اس کی این جی او ہے اوپن فاؤنڈیشن کے نام سے, جو پوری دنیا میں سروے کرتے ہیں آئے دن, جو آپ کو بتاتے ہیں نا فلاں کی مقبولیت اتنی ہے, فلاں مثلا پیداوار اتنی ہے اس ملک میں, فلاں چیزیں. جارج سورس یہ کمپنی ہے اوپن فاؤنڈیشن کے نام سے, پوری دنیا میں اس کے دفتر بنے ہوئے مختلف ممالک میں, این جی او کے طور پر یہ کام کرتے ہیں, اور اصل میں تمام ترقی پذیر ممالک کی تباہی کے نقشے ہیں ان کے اندر. میں اس کی ایک مثال دیتا ہوں, اس نے مہاتیر محمد نے باقاعدہ طور پر رسمن اپنی تحریروں میں تقریروں میں کہا ہے, رسمن پہلے جب دفعہ پہلی دفعہ جب وزیر اعظم تھا تو بھی اور اب جب بنا ہے تو بھی اس نے کہا ہے کہ ملائیشیا, آپ کو یاد نہیں ہوگا, ملائیشیا پاکستان کی طرح بحران کا شکار ہو گیا معیشت کے طور پر, جبکہ بڑا امیر ملک ہے اور بڑا ترقی یافتہ ملک ہے ملائیشیا. مسلمان ملکوں میں ترکی اور ملائیشیا سب سے ایڈوانس ہیں, سب سے آگے ہیں, لیکن ایک دم ملائیشیا کی معیشت تباہ ہو گئی. انڈونیشیا اور ملائیشیا دونوں تباہی کا دہانے تک پہنچ گئے. مہاتیر محمد نے اس وقت بھی کہا تھا اور ابھی بھی کہا ہے کہ اس کا بانی جارج سورس ہے, اس نے یہ تباہی پھیلائی تھی. امیر ہے, بہت امیر ہے, حد سے تصور سے باہر پیسہ ہے اس کے پاس. ملائیشیا کے بینکوں کے سہم اس نے شیئر خرید لیے, کرنسی خرید لیتا تھا, سونا خرید لیتا تھا اور مارکیٹ کو تہس نہس کر دیتا تھا. کبھی حد سے زیادہ مارکیٹ میں کوئی چیز ڈال دی, کبھی بالکل نایاب کر دی, اس طرح اس نے کیا. اس نے برطانیہ کے, برطانیہ والے لعنت کرتے ہیں اس کو, شیطان سمجھتے ہیں جارج سورس کو, تمام برٹش, اس لیے کہ اس نے ایک دفعہ برطانیہ کو نابود کر دیا تھا. برطانیہ کے سارے پاؤنڈ اس نے خرید لیے ڈالر کے بدلے میں اور برطانوی معیشت کو صفر پہ پہنچا دیا اس نے. اس زمانے کی چوٹ برطانوی معیشت دوبارہ پھر سر نہیں اٹھا سکی, اس لیے یہ لعنت. رشیا روس کو توڑنے میں, اور روس کے اندر ایک زمانہ ایسا رشیا کے اندر آیا تھا کہ پیاز مشکل سے ملتا تھا, جس طرح سونا قیمتی چیز ہے پیاز قیمتی چیز تھی رشیا میں, اس حالت کا ذمہ دار جارج سورس تھا. قزاقستان میں, یوکرین میں اور کئی ملکوں کے اندر حکومتیں, اقتصادی بحران کھڑا کر کے اس کی حکومتیں بدلنا اس کا بنیادی کام ہے. یہ تعلیمی اداروں کو ذریعہ بناتا ہے. یہ ایران کے اندر بھی اس نے بہت مداخلت کی. 2009 کا جو بحران تھا اس کے پیچھے جارج سورس تھا اور اس کی اوپن فاؤنڈیشن تنظیم تھی اس کی, لیکن وہاں ناکام ہو گیا یہ اپنے ہدف میں. یہ ہمارے وزیراعظم صاحب سے ملا ہے اور اس نے ہمارے وزیراعظم صاحب کو بہت سبز باغ دکھائے ہیں کہ میں آپ کے ملک میں ترقی کے لیے بڑی انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہوں, اور بڑی خوشی محسوس ہو رہی ہے ان کو کہ ایک اتنا امیر, یہ یہودی ہے, اوپن یہودی ہے. اس سے دو وجہ سے نفرت ہے, ایک اس کے کرتوتوں کی وجہ سے اور ایک
اس کی یہودیت کی وجہ سے اس سے نفرت ہے کہ صہیونسٹ اصل جو ان کا مرشد ہے صہیونیوں کا وہ یہ ہے، یہ شخص. اب یہ پہلے مطالعہ ہونا چاہیے، پہلے اس کے اوپر تحقیق ہونی چاہیے تھی، پھر وزیراعظم صاحب سے ملتا. اور لیکن پاکستانی میڈیا میں کسی نے بھی اس کا ذکر بھی نہیں کیا، ان کو پتہ بھی نہیں ہے صحافیوں کو. یہ تو خود امریکیوں کو فرشتے سمجھتے ہیں اور مقدس قدیس سمجھتے ہیں. جارج سورس ملا ہے ابھی مثلا، یہ ملکہ برطانیہ کا بیٹا آ رہا ہے ادھر، اس کی بہو آ رہی ہے، یہ پلید خاندان، اس کے لیے پاکستان کتنا خوش ہے اور کتنی دمالیں ڈالیں گے پاکستانی، خصوصاً لاہوری. یہ تو جارج سورس کا نام سن کر ہی سجدے میں چلے جاتے ہیں، جبکہ یہ یہودی خطرناک ہے. یہ پاکستان میں اس کو راہ دینا، بھلے یہ موضوعات ہیں بہت حساس اس وقت. آپ توجہ کریں کہ ایک کشیدگی خلیج میں ہے، میں اس موضوع پہ زیادہ بولنا چاہ رہا تھا لیکن وقت گزر گیا ہے. ایک پاکستان میں ہے، اپنی نوعیت کا ایک بحران پاکستان فیس کر رہا ہے اور ایک بحران ایران. ایران بظاہر تنہا ہے، پاکستان کے بہت سارے دوست ہیں، تنہائی کے باوجود اس وقت ایران کی پوزیشن اتنی مضبوط ہے کہ مثلا انہوں نے بلیم ڈال بھی دیا ہے حملے کا، سعودیہ نے بھی اور یورپ نے بھی اور امریکہ نے بھی، کہ ایران نے کیا ہے، لیکن ایران پر جوابی حملہ کرنے کی جرت نہیں ہے کسی کے اندر. پابندیاں لگا دی ہیں، اور پابندیاں، یعنی جو پہلے پابندیاں لگی ہوئی تھیں پھر دوبارہ وہی پابندیاں لگا دی ہیں. ایک پابندی ٹرمپ نے مزید یہ لگائی ہے کہ اب ایران کی ہوا نکل جائے گی، وہ کیا ہے کہ اسٹیٹ بینک پہ پابندی لگا دی. اب اسٹیٹ بینک پہ پہلے سے پابندی ہے ایران کی، یہ اس کا دیوالیہ پن ہے. یہ حملے کی نہیں سوچ رہے کہ حملہ کریں گے، دوسروں سے کہتے ہیں. مثلا ٹرمپ سعودی عرب سے کہتے ہیں آپ حملہ کرو میں مدد کروں گا، بن سلمان ٹرمپ سے کہتے ہیں تو حملہ کر میں تجھے سپورٹ کروں گا، لیکن جرت نہیں ہو رہی ہے. پاکستان اپنی نوعیت کے لحاظ سے بہت ساری مشکلات میں، دونوں ملک ایک جیسے مسائل کا شکار ہیں. انہوں نے اپنے لیے کافی کچھ تدارک دیکھا، چونکہ پتہ ہے دنیا دشمن ہے ہماری، تو دشمن دنیا میں زندہ رہنے کے تقاضے کیا ہیں. میں کئی دفعہ یہ مثال دی ہے، پاکستان کے شیعوں کو مثال دی ہے کہ جنگل میں اگر رہنا ہے تو بھیڑ بن کے مت رہو، بھیڑ بن کے جنگل میں رہو گے تو گیدڑ بھی نوچیں گے آپ کو، لومڑ بھی نوچیں گے آپ کو، ہر جانور آپ کو نوچے گا، بھیڑ بن کے رہو. جنگل میں اگر بھیڑ رہو گے بھیڑیے آپ کو نوچیں گے، چیر پھاڑ کھائیں جائیں. جنگل میں اگر رہنا ہے تو شیر بن کے رہو، صرف ایک طریقہ ہے رہنے کا، شیر، ورنہ جنگل میں ناممکن ہے حیات. خوب یہی اس وقت جنگلی دنیا ہے، اس جنگلی دنیا میں ایران شیر بن گیا ہے. اب یہ جنگلی بھیڑیے ہیں لیکن یہ بھیڑیے کا بس نہیں چلتا، میں کیا کروں اس شیر کا، یہ تو تباہ کر دے گا مجھے. پاکستان کو بھی یہی پالیسی اپنانی چاہیے، شیر بن کر پاکستان رہے. پاکستان ایران سے زیادہ مضبوط ہے، بہت مضبوط ہے پاکستان. ایران کی کل آبادی اس وقت 8 کروڑ ہوگی، 8-9 کروڑ ہوگی، پاکستان کی 22 کروڑ ہے، کوئی تقابل ہی نہیں ہے. ایران کا ایٹمی پلان ان طاقتوں نے بند کروا دیا ہے، پاکستان ایٹم بم رکھتا ہے، ایٹمی میزائل رکھتا ہے، ایٹمی ٹیکنالوجی رکھتا ہے. ایران کے ساتھ دنیا کے تعلقات کشیدہ ہیں لیکن پاکستان کے ساتھ چائنا کے تعلقات دوستانہ ہیں، تو یہ زیادہ مضبوط ہے. لیکن اندر اس کھال کے اندر روح بھی تو شیر والی ہو، شیر بن کے رہو تو پھر مودی بھی کچھ نہیں کر سکتا،
افغانستان والے بھی کچھ نہیں کر سکتے، کوئی اور بھی کچھ نہیں بگاڑ سکتا آپ کا۔ یہ طریقہ ہے اس موجودہ دنیا میں رہنے کا۔ افغانستان ایک اہم اس وقت میدان بنا ہوا ہے جس میں گزشتہ ہفتوں میں بہت قتل و غارت ہوئی ہے، تباہی ہوئی ہے، دھماکے ہوئے ہیں، ہوائی میزائل پھینکے گئے ہیں دونوں طرف سے، طالبان نے سرکاری اور سرکار نے طالبان کے ٹھکانوں پر، اور عوامی نقصان حد سے زیادہ ہوا ہے۔ اور افغانستان میں الیکشن بھی ہونے والے ہیں، ہفتے کے دن صدارتی الیکشن ہے، اور داعش دہشت گردوں کا اڈا بھی ہے۔ افغانستان ایک وسیع موضوع ہے، میں بعد میں عرض کروں گا، ابھی مناسب نہیں ہے خستگی کی حالت میں اس موضوع کو عرض کرنا۔ آخر میں آپ کی خستگی دور کرنے کے لیے، بلوچستان میں ایک خبر اخباروں، پاکستان کے اخباروں میں چھپی ہے تین چار دن پہلے، کہ بلوچستان میں کچھ لوگوں نے ایک جانور، جنگلی جانور مار دیا ہے، شکار کیا ہے، لگڑ بگڑ۔ سنا ہے نام لگڑ بگڑ، کس کو کہتے ہیں؟ کیسا ہوتا ہے لگڑ بگڑ؟ نہیں معلوم۔ ایک کتے کی طرح ہوتا ہے، بہت ہی بے ڈنگا، کتے اور گدھے کو اگر مکس کر دیں تو وہ لگڑ بگڑ بن جاتا ہے، یعنی گدھا بھی لگتا ہے، کتا بھی لگتا ہے، اس طرح چند جانوروں کی خصوصیت۔ اور ٹیڑھا ہے، کوئی چیز اس کی سیدھی نہیں ہے، گھوما ہوا ہوتا ہے اس طرح، اگلی ٹانگیں پچھلی ٹانگوں سے ٹکراتی ہیں، پچھلی اگلی ٹانگوں سے ٹکراتی ہیں، گردن بھی بہت بدشکل اور بدا جانور ہے، اور خطرناک بھی ہوتا ہے۔ یہ بلوچیوں کے ہاتھ میں چڑھ گیا کسی علاقے میں، نوشکی کے علاقے میں، تو انہوں نے پتھر مار مار کے اس کو مار دیا، پھر فلم بنا کے انہوں نے اس کی نیٹ پہ ڈال دی، اور وہ فلم ہماری عدالتوں کو مل گئی، تو انہوں نے لگڑ بگڑ مارنے والے کو 3 ماہ کی قید اور کچھ جرمانہ بھی کر دیا ہے۔ لگڑ بگڑ بلوچستان میں مارنے والے کو پاکستان کی سمارٹ عدالتی نظام نے پکڑ کے مجرم قرار دے کے جیل میں ڈال دیا ہے۔ یہ وہی بلوچستان ہے جس میں ابھی تک مومنین و غیر مومنین کے ہزاروں جنازے اٹھے ہیں، قتل و غارت ہوئی ہے، ایک مجرم ابھی تک نہ پکڑا گیا ہے، نہ سزا ملی ہے، نہ عدالتوں نے کوئی ایکشن لیا، نہ اداروں نے کوئی ایکشن لیا۔ لگڑ بگڑ مارنے والا، جرم بھی نہیں ہے اس کو مارنا، اس کو مارنے والے کو سزا دے دی ہے، اور انسانیت کا قتل عام کرنے والے، مومنین کا قتل عام کرنے والے، انہیں اعزاز دیا گیا ہے، انہیں شاباش دی گئی ہے، انہیں آپ اس قسم کی دنیا میں رہتے ہو، اس قسم کے انصاف کے دور میں رہتے ہو آپ، تو ظاہر ہے ایسی دنیا میں رہنے کا ایک ہی طریقہ ہے جو عرض کیا ہے۔ انشاءاللہ خداوند تبارک و تعالی تمام امت اسلامیہ کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرمائے، اور مظلومین کشمیر، فلسطین، مظلومین یمن، بحرین، نائجیریا اور دیگر ستم رسیدہ جہاں کہیں بھی ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں ان ظالم حکمرانوں اور ظالم گروہوں سے، ان صفاکن جلادوں سے خداوند تعالیٰ نجات عطا فرمائے انشاءاللہ۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ محمد۔